أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مسائل زندگی پروگرام میں آج ہمارے درمیان حجت الاسلام جناب مولانا احسان حیدر صاحب جوادی تشریف فرما ہیں، اور بغیر کسی تاخیر کے یہ ایپیسوڈ ہم شروع کر رہے ہیں، اس لیے کہ سوالات کا سلسلہ جو ہے وہ جاری رہتا ہے، اور 24/7 جو آپ کے سوالات ٹیلی فون کے ذریعے بھیجتے ہیں وہ ہم تک پہنچتے ہیں، واٹس ایپ کے ذریعے اور آڈیو اور ٹیکسٹ میسج جو ہے اس میں سوالات کافی ہوتے ہیں، اور آپ سے چند حضرات کو شکایت رہتی کہ آپ کے سوالات جلد اس کے جوابات نہیں دے جا رہے، تو ہم کوشش کریں گے انشاءاللہ کہ زیادہ سے زیادہ سوالات کے جوابات آپ کی خدمت میں آج پیش کریں. آئیے ہم آغاز خیر مقدم کرتے ہیں. آغاز السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ مزاج بخیر آغاز. الحمدللہ آپ خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ اللہ شکر آپ کی دعائیں. آپ کی اجازت آغاز. بسم اللہ ضرور. آئیے دیکھتے ہیں پہلا سوال کس شہر سے. جاوید بھائی و مولانا صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں اشفاق بات کر رہا ہوں ممبرا سے. میرا سوال یہ ہے کہ ہم تین بھائی اور تین بہن ہیں. تین بہن میں دو بہنیں ہیں اور تیسری بہن بھی ہیں، لیکن وہ بیوہ ہو چکی ہیں، لاولد ہیں. شوہر بھی انتقال کر چکے ہیں. شوہر کی جو پراپرٹی ہے جو وائف کو جاتی ہے، وائف چونکہ لاولد ہیں تو یہ حق کے حساب سے شوہر کی پراپرٹی جو وائف کو جاتی ہے، وہ وائف جو ہیں وہ لاولد ہیں، تو وہ پراپرٹی کس کو جائے گی؟ اس کو شریعت کی روشنی میں جواب دے. اور دوسری چیز یہ کہ یہ کس کتاب سے یا کس مسئلے میں اس چیز کا جو ہے وہ جواب ہمیں مل سکتا ہے ثبوت کے طور پر؟ شکریہ، خدا حافظ. ہمارے جتنے علماء کرام ہیں وہ سب شریعت کی روشنی میں جواب دیتے ہیں. آغا آپ کی خدمت میں سوال. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. جہاں تک آپ نے سوال کیا ہے، اس میں آپ کے بہنوئی کا انتقال ہوا ہے، اور آپ اور آپ کی یعنی تینوں بھائی اور دونوں بہنیں مرحوم کے ہماری اصطلاح میں صالح اور صالح ہیں. شرعی اعتبار سے قرآن مجید کی روح سے، احادیث کی روح سے، مراجع کے فتاوی کی روح سے، کسی بھی درجے میں نہ کسی صالح کا کوئی میراث میں حق ہے بہنوئی کی، نہ صالح کا کوئی بھی حق نہیں ہے. وہ ان کی وائف کا ہے، اگر وہ لاولد ہے تو ان کا 1/4 حصہ ہے. بقیہ جو مرحوم کے اعزاء ہیں پہلے طبقے کے، اگر اعزاء میں کوئی نہیں ہے تو دوسرے طبقے میں، دوسرے طبقے میں نہیں ہے تو تیسرے طبقے میں، مگر صالح اور صالح کو بہنوئی کا کوئی بھی میراث کا حصہ نہ قرآن سے ملتا ہے، نہ حدیث سے ملتا ہے، نہ کسی اعتبار سے آپ کا اس میں کوئی حصہ نہیں. آگا لیکن جو 1/4 آپ نے بتایا کہ ان کی بیوہ بہن کا ہے، وہ چاہیں تو یہ دے سکتے ہیں؟ نہیں، وہ تو ان کا حصہ جب ان کو مل گیا اس میں بھی لحاظ یہ ہے کہ انموویبل پراپرٹی جو ہے، زمین ہے، کھیت کی زمین ہے، یا مکان کی جو زمین ہے، اس میں زوجہ کا کوئی حصہ نہیں ہے. جو موویبل پراپرٹیز ہیں ان میں زوجہ کا، اگر کوئی اولاد نہیں ہے تو 1/4، اور اگر اولاد ہے تو 1/8. یہ قرآن مجید نے اسے ذکر کیا ہوا ہے، اور یہی زوجہ کا حصہ ہے. اور زوجہ اپنا حصہ مل جانے کے بعد جس کو دل چاہے دے دے، وہ کوئی حرج نہیں ہے، لیکن بہنوئی کی میراث میں صالح کا کوئی حصہ نہیں، صالح اور صالحیوں دونوں کا کوئی حق. بہت بہت شکریہ آغا. آئیے اگلا سوال دیکھتے. جی میرا نام محمد وسیم جعفری ہے، میں دلی شاہی مرد سے بات کر رہا ہوں. مجھے یہ پوچھنا تھا کہ ہم جیسے روزہ رکھا ہوا ہے، ہم اس کے روزہ رکھتے ہوئے بھی پمپ لے سکتے ہیں کیا اجتماع کا؟ یہ شاہ مردہ دلی سے جعفری صاحب سوال کر رہے ہیں کہ اگر اجتماع کا مرض ہے کسی کو تو روزے کی حالت میں پمپ جو دیتے ہیں وہ جائز ہے؟ دیکھیے، بظاہر یہ جو پمپ لیا جاتا ہے اس سے دوا انسان کے حلق سے نیچے اترتی ہے. وہ جو کیپسول اس کے اندر رکھا جاتا ہے، اس کا پورا پاؤڈر انسان کے حلق سے اترتا ہے، اور اسی حلق سے اتارنے کو کھانا کہا جاتا ہے، یا اگر لیکوڈ ہو تو پینا کہا جاتا ہے. اس اعتبار سے یا تو ان کے اوپر روزہ واجب ہوتا ہے تو پھر یہ دوا نہیں لیں گے، یا یہ اگر ایسے بیمار ہیں کہ ان کا وہ پمپ لینا ہی ضروری ہے تو پھر ان کے اوپر روزہ واجب نہیں ہوتا ہے، تو اس اعتبار سے اسے عام حالات میں نہیں لیا جا سکتا. بہت بہت شکریہ.
دیکھتے ہیں سائل کیا کہنا چاہتا ہے. مولانا صاحب جاوید بھائی السلام علیکم. میں جمعے سے سید محمد بول رہا ہوں اور میرا مسئلہ پوچھنے سے پہلے میں چینل کے حق میں دعا کرنا چاہوں گا کہ اللہ تعالیٰ اس چینل کو دن دنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے اور اس میں تمام کام کرنے والے کی عمر دراز ہوں. اور مسئلہ یہ ہے کہ میری سرویس ابھی حیدرآباد میں ہے, مہینے میں کم از کم ایک آدھ بار مجھے بامبے آنا پڑتا ہے کام کے سلسلے میں, اور بامبے سے حیدرآباد کا سفر سمجھے 14 سے 15 گھنٹے ہوتا ہے. تو اس دوران میری نماز کی ہے, نماز کا کیا ہوگا؟ میں سزا کر کے بامبے پہنچنے کے بعد پڑھوں یا ٹرین میں میں پڑھ سکتا ہوں؟ اگر پڑھ سکتا ہوں تو اس کا طریقہ کیا ہے یہ بتا دیجیے. خدا حافظ. یہ حیدرآباد سے ہمارے بھائی سوال کر رہے ہیں. یہ مہینے میں 2 بار بمبئی کا سفر کرتے ہیں ٹرین سے, 14-15 راستے میں جو نماز کا نماز آپ کی راستے میں ساری قصر ہوں گی, یعنی اگر ظہر کا وقت, عصر کا وقت, عشاء کا وقت ہے تو اس میں آپ نماز 2-2 رکعت پڑھیں گے. حالت سفر میں بھی نمازیں اسی طرح واجب ہیں جس طرح اپنے وطن میں یا جہاں بھی انسان مقیم ہے وہاں واجب ہیں. آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنے پاس ایک کمپاس رکھیے, اگر قبلہ نما نہ بھی ملے, مل جاتا ہے, نہ بھی ملے تو ایک کمپاس رکھیے, اس لیے کہ پورے ہندوستان میں عام طور سے ویسٹ سائیڈ میں سمت کعبہ ہے, قبلہ ہمارے پچھم طرف ہے, ویسٹ سائیڈ میں ہے. تو آپ اس کمپاس کے ذریعے سے نشاندہی کر لیجئے اور جہاں کہیں بھی ٹرین 2 منٹ کے لیے بھی رکے آپ جلدی جلدی نماز ظہر, نماز عصر پڑھ لیجئے. اس سے پہلے, ٹرین کے رکنے سے پہلے آپ وضو وغیرہ کر کے تیار رہیے اور جہاں کہیں بھی مناسب سی جگہ ملے تھوڑی سی کوئی چیز بچھا کے, کچھ نہ ہو تو اخبار وغیرہ اپنے ساتھ رکھیے, اسے بچھا کر نماز پڑھ لیجئے, لیکن نماز چھوڑنا کسی حال میں جائز نہیں. پر آغا, خاص طور سے حیدرآباد کی ٹرین میں میں نے خود مشاہدہ کیا کہ اس میں کون سے اسٹیشن پہ کتنے بجے اور کتنی دیر ٹرین رکے گی لکھا رہتا ہے. یہ لکھا, ہاں اگر نہ بھی لکھا ہو تو عام طور سے معلوم ہوتا ہے 2-4 منٹ تو ٹرین رکتی ہی ہے کہیں بھی رکے, اور اگر رکنے ہی والی نہیں ہے تو چلتی ٹرین میں بھی نماز پڑھنے میں کوئی حرج نہیں ہے. بہت بہت شکریہ. اگلا سوال لیتے ہیں. وعلیکم. میرا نام سید اکرم ناصر ہے, میں انتخابات کرانے والا ہوں. مجھے میرے دکان میں سوال ہے, حضرت موسیٰ کے اوپر جب قرآن میں حملہ کیا تو اللہ نے بڑی امی کا رابطہ پیدا کر کے بچا لیا, اور حضرت منہ کے خان بھی اسی قسم کا ایک واقعہ ہوا, اللہ نے بتایا. لیکن ہمارے حضور کے مواقع, رسول اللہ علیہ السلام کے مواقع, مواقع کو کربلا میں پورے فیملی کے ساتھ یزید نے 3 دن کا بھوکا پیسہ شہید کر دیا گیا, تو اللہ تعالیٰ خاموش رہا اور وہ اتنے پیارے نے اپنے حبیب کے نمازی اور یہ ان کے ماننے والے امام حسن علیہ السلام کو ماننے والوں کو سب کو ختم کر دیا. تو یہ جاننا چاہتا ہوں کہ اللہ خاموش ہو رہا اور کربلا کا واقعہ پیش کرنے میں اللہ نے کون سا مطلب جانا. مرشد آباد سے ہمارے بھائی سوال کر رہے ہیں کہ حضرت انبیاء علیہ السلام کے مختلف واقعات جس میں اللہ تعالیٰ نے معجزے سے جو ہے ان کی زندگیاں بچائیں. اس سلسلے میں میں آپ کی خدمت میں عرض کروں, پہلی بات تو اللہ کی مصلحت کیا ہے وہ اللہ بہتر جانتا ہے. دوسری بات, جہاں تک آپ نے جن واقعات کا ذکر کیا, اللہ کو جناب موسیٰ بہت عزیز تھے لیکن بالآخر ان کو بھی موت آ گئی. اللہ کو جناب نوح بہت عزیز تھے مگر جب پتھر لگتے تھے تو ان کو چوٹ لگتی تھی, ان کو زخم ہوتا تھا, ان کو خون بہتا تھا, سب کچھ ہوتا تھا. اللہ کو جناب عیسیٰ بہت عزیز تھے لیکن جب امت نے ستایا تو ان کو بھی تکلیفیں پہنچائی گئیں اور تکلیفیں ہوئیں ان کو. اور اللہ کو جناب سلیمان اتنے عزیز تھے کہ پوری ایسی سلطنت اور حکومت دے دی جو ان سے پہلے نہ کسی کو دی نہ ان کے بعد کسی کو دی, اب تک نہیں ملی کسی کو. لیکن اس کے باوجود وہی سلیمان کے ملک الموت آیا تو ایک سیکنڈ کے لیے بھی نہیں رکا. سارے انبیاء ان کو موت آئی ہے, سب امتحانات سے گزرے ہیں. اللہ کے آخری نبی جو حبیب خدا ہیں, حبیب اللہ ہیں, مختلف جنگوں میں آپ نے شرکت کی اور جنگ احد میں تو آپ باقاعدہ زخمی ہوئے, چوٹ لگی, خون بہا,
یہاں تک کہ تقریباً غشی آپ پر طاری ہوئی، یہ سب کچھ ہوا ہے پروردگار عالم اپنے انبیاء کا ہر طرح سے، اپنے چہیتے بندوں کا ہر طرح سے امتحان لیتا ہے، کبھی انہیں بچا کے امتحان لیتا ہے، کبھی انہیں آزمائشوں میں مبتلا کر کے امتحان لیتا ہے، کبھی انہیں زندگی دے کے آزماتا ہے، کبھی زندگیاں لے کے آزماتا ہے، اور یہ سلسلہ آج بھی جاری ہے۔ پروردگار کبھی ہمیں نعمتیں دے کے آزماتا ہے، کبھی ہم سے نعمتیں لے کے ہماری آزمائش کرتا ہے۔ اور اگر کربلا میں امام حسین ان امتحانات سے نہ گزرے ہوتے تو آج ان کا جوہر، آج ان کی عظمت ہمارے سامنے نہ ہوتی۔ پروردگار عالم نے حسین ابن علی علیہ السلام کی عظمتوں کو دنیا پر اجاگر کرنے کے لیے ان کو مصیبتوں سے بچایا نہیں، مگر مصیبتوں میں بلکہ رہنے دیا تاکہ دنیا ان کی عظمتوں سے واقف ہو۔ بہت شکریہ، آگے بڑھتے ہیں۔ السلام علیکم، میں افروز عالم زیدی کسوڑا سادہ ضلع مظفر نگر سے بات کر رہا ہوں۔ میرا سوال یہ ہے کہ سورہ الحمد میں ایک آیت ہے، ایک سورہ الحمد میں ایک پروردگار فرماتا ہے کہ چلا ان کے راستے پر جن پر نعمتیں تمام کر دیں، تو جناب مجھے بتائیے کہ وہ نعمتیں کیا ہیں اور کس پر؟ کہ مظفر نگر، ضلع مظفر نگر سے ہمارے بھائی سوال کر رہے ہیں کہ وہ نعمتوں کا ذکر جو سورہ الحمد میں ہے وہ کس پر نازل ہوئی؟ صراط الذین انعمت علیہم اہدنا الصراط المستقیم کے بعد ذکر ہوا، ہمیں ان کے راستے پر جو سیدھے راستے والے ہیں ان کے راستے پر جن پر تو نے اپنی نعمتیں نازل فرمائی ہیں، یہ نعمتیں کبھی رسالتیں ہیں، یہ نعمتیں کبھی امامتیں ہیں، ہدایتیں ہیں۔ پروردگار عالم نے اپنے خصوصی انعام کبھی نبوتوں کی شکل میں اور کبھی امامتوں کی شکل میں عنایت کی ہیں، اور ہم سے کہا ہے کہ تم ہم سے یعنی اللہ سے دعا کرتے رہو کہ ان کے راستے پر چلاتا رہے کہ جن پر تو نے کبھی نعمتیں رسالتوں اور نبوتوں کے ذریعے سے نعمتیں نازل کی ہیں، کتابوں اور صحیفوں کے ذریعے سے نعمتیں نازل کی ہیں، اور کبھی امامتوں، خلافتوں اور ہدایتوں کے ذریعے سے ان کے اوپر نعمتیں نازل کی ہیں۔ خلاصہ کلام یہ ہے کہ ہمیں ائمہ طاہرین محمد و آل محمد کے راستے پر چلنے کی دعا کرنے کا حکم دیا۔ آئیے آگے بڑھتے ہیں۔ جی السلام علیکم، میں سید زیغم علی میں عبداللہ پور سے بول رہا ہوں۔ میں جاننا چاہتا ہوں جناب کہ کیا اگر کسی کے بیٹے نہیں ہیں تو کیا بیٹیوں کے لیے کوئی وصیت لکھی جا سکتی ہے، لکھی جا سکتی ہے سرے سے؟ اور میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ کیا باپ کی قضا نمازیں بیٹیاں پڑھ سکتی ہیں یا ان پہ واجب نہیں ہے؟ خدا حافظ۔ السلام علیکم۔ یہ ہمارے عبداللہ پور ضلع میرٹھ سے ہمارے بھائی کے دو سوالات ہیں کہ اگر کسی کے بیٹا نہیں ہے تو بیٹی کے لیے وصیت کر سکتے ہیں؟ وصیت صرف اولاد کے لیے نہیں، ہر نیک کام کے لیے 1/3 حصے میں وصیت کی جا سکتی ہے۔ اگر بیٹا نہیں ہے بیٹی کے لیے بھی وصیت کی جا سکتی ہے، 1/3 میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اور دوسرا سوال جو ان کا ہے کہ بیٹا نہیں ہے تو بیٹا نہیں ہے تو بیٹیاں، بلکہ انتہائی بہترین بات یہ ہے کہ بڑے بیٹے پر واجب ہوتی ہے، اگر بڑا بیٹا مر گیا ہے تو واجب بھی کسی پر بھی نہیں ہے، بیٹوں پر بھی واجب نہیں ہے، لیکن بیٹے کی لائقی، لیاقت، بیٹیوں کی لائقی اور ان کی لیاقت ہی ہے تو سب مل کر اپنے باپ بلکہ ماں کی بھی جو بھی فرائض ہیں ان کو سب مل کر انجام دے تاکہ جلدی سے مکمل ہو جائے، اور ان کے ماں باپ جو اس دنیا سے گزر چکے ہیں وہ کسی طرح کی مشکل میں نہ مبتلا رہیں۔ شکریہ۔ اگلا سوال کیا کہتا ہے؟ السلام علیکم، میں حیدرآباد سے فاطمہ بات کر رہی ہوں۔ میرا سوال یہ ہے کہ اگر کوئی بیٹھ کر نماز پڑھ رہا ہے تو اسے بیٹھ کے پڑھنے کے وقت بحول اللہ قوت بھی اقوم واقف بولنا ضروری ہے یا نہیں ہے؟ اس کے بارے میں پلیز مکمل وضاحت کیجیے، شکریہ۔ حیدرآباد سے بہن سوال کریں کہ عذر شرعی اگر کوئی بیٹھ کے نماز پڑھ رہا ہے۔ بہن، آپ کے لیے مکمل جواب یہ ہے کہ جو آدمی کھڑے ہو کے بھی نماز پڑھتا ہے اس کے لیے بھی بحول اللہ و قوتہ اقوم و اقعد کہنا ضروری نہیں ہے۔ جو بیٹھ کے پڑھ رہا ہے اس کے لیے بھی ضروری نہیں ہے، جو کھڑے ہو کے پڑھتا ہے اس کے لیے بھی ضروری ہے نہیں۔ مستحب ہے، بہتر یہ ہے کہ جو بیٹھ کے پڑھ رہا ہے وہ بھی کہے گا تو اس کو بھی اجر و ثواب پروردگار کے بارگاہ سے یقیناً مل جائے۔ اگلا سوال دیتے ہیں۔ سید مرید حسین کشمیر سے، یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ
میرے گھر سے تقریباً ایک کلو میٹر کے فاصلے پر مسجد ہے, تو مسجد میں پیش نماز نہ کی وجہ سے اور کچھ بستی کے جو میری ان سے نہ مسجد میں نماز پڑھتے ہیں ان سے نہ بننے کی وجہ سے میں مسجد نہ جاتا ہوں, تو گھر میں نماز پڑھتا ہوں, کیا یہ میری نماز صحیح ہے گھر میں پڑھنی؟ آغا اس کو ذرا وضاحت کر دوں کہ اگر کسی مومن سے میری نہیں بنتی ہو تو اس سے پہلے بنانی چاہیے. میں سمجھ نہیں سکا. یہ انہوں نے فرمایا کہ ایک کلو میٹر دور مسجد ہے اور پیش امام سے ان کی بنتی نہیں ہے تو مسجد میں نماز صحیح ہے. اچھا, پیش امام سے کس بات پر نہیں بنتی ہے؟ اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری بات 100% صحیح ہے تو پیش امام صاحب کے سامنے جا کے اپنی بات سہولت سے اچھے انداز میں, خود اللہ نے اپنے نبی سے کہا تھا کہ موعظہ حسنہ کیجیے, آپ بہترین انداز, جبکہ ان کے یہاں کوئی ایسی وہ نہیں تھی کہ وہ کوئی جا کے کسی کو جھڑکیں گے یا ڈانٹیں گے, اس کے باوجود پروردگار نے کہا تھا کہ آپ بہترین انداز سے موعظہ کیجیے, آپ جائیے آرام سے جا کے سہولت سے بات کیجیے, اور اگر ان کی عدالت آپ کے سامنے ثابت ہے, جو کہ ثابت رہتی ہے, کسی انسان کو اس بات کا حق نہیں ہے کہ وہ کسی کی طرف کسی گناہ کی نسبت دے, آپ یقیناً جائیں, جب آپ دو چار مرتبہ جا کے ان کے پیچھے نماز پڑھیں گے تو اپنے آپ کے دل میں جو ان کی طرف سے سخت گوشہ ہے وہ اپنے آپ نرم ہو جائے گا. ضرور جائیے, اللہ نے شاید مسجدیں اسی لیے بنوائی ہیں, شاید نماز جماعت وغیرہ اسی لیے رکھوائی ہے کہ جب جسم ملیں گے تو کچھ دنوں کے بعد دل بھی ملنے لگے. انشاءاللہ, بہت بہت شکریہ. نیکسٹ کوشچن لیتے ہیں. میں عابد رضا بول رہا ہوں مظفر نگر, اور میرا کام یہ ہے حضرت کہ ہمارے مظفر نگر ایریے میں سید غیر سید کو اتنا گرا ہوا اور مطلب کہنے کا کیوں بےکار کیوں سمجھتے ہیں, یہ سوچتے ہیں کہ یہ غیر سید جو پیدا ہوئے ہیں ہماری خدمت گاری کے لیے پیدا ہوئے ہیں اور بالکل مطلب بہترین قوم ہے یہ, تو لہٰذا آپ اس سے تجدید کر کے بتائیے, آپ کا بہت بہت شکریہ. خدا کچھ حضرات آغا غیر سید, نعوذ باللہ من ذالک, اللہ کی پناہ, اس برائی پر ہر ایک کو چاہنا طلب کرنا چاہیے. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, پروردگار کی نظر میں معزز, محترم, مکرم, اہم, سپیریئر, سب جتنے بھی رتبے منصب ہیں وہ اس کے لیے ہے کہ اتقاکم, جو تم میں سے سب سے زیادہ متقی ہے, وہ کالا ہے کہ گورا ہے, وہ شہری ہے کہ دیہاتی ہے, وہ امریکن ہے کہ افریقن ہے, وہ سید ہے کہ غیر سید ہے, وہ مرزا ہے کہ وہ خوجا ہے کہ وہ کیا ہے, اسلام کا اس سے کچھ لینا دینا نہیں. نبی آخر کا علل اعلان اعلان تھا کہ سید کو غیر سید پر, کالے کو گورے پر, عرب کو عجم پر کوئی فضیلت حاصل نہیں. جو اللہ کی بارگاہ میں مقرب ہے وہ سب سے زیادہ اہم ہے. اگر کوئی ایسا جان بوجھ کر کرتا ہے کہ ایک غیر سید مومن اہل بیت کے چاہنے والے, علی کے ماننے والے, حسین پر فدا ہونے والے کی توہین کرتا ہے جان بوجھ کے, کہ یاد رکھے کہ خدا اسے معاف نہیں کرے گا. نبی آخر امیر المومنین حسین ابن علی امام آخر اسے معاف نہیں کرے, وہ بھی انہی کے چاہنے والے ہیں اور وہ اپنے چاہنے والوں کی توہین برداشت نہیں کرتے. بہت شکریہ, آگے بڑھتے ہیں. السلام علیکم, میں ناصر عباس رضوی بول رہا ہوں یو پی امبیڈکر نگر نصیر آباد سے. میرا سوال ہے, بعد نماز درود و سلام کے بعد پہلے تسبیح زہرا پڑھنا مناسب ہے یا دعا پڑھنے کے بعد تسبیح زہرا پڑھی جائے؟ اس کا مجھے جواب دیجئے. السلام علیکم, خدا حافظ. دعائیں پہلے پڑھنی چاہیے نماز کے بعد یہ تعقیبات نماز, تعقیبات نماز میں جو کچھ بھی ذکر کیا گیا ہے روایات کے اعتبار سے اور علماء کی رائے کے اعتبار سے یہ تقریباً واضح ہے کہ تعقیبات میں سب سے اہم تسبیح صدیقہ کبریٰ حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا ہے. انسان کو چاہیے کہ اسے کسی بھی صورت سے ترک نہ کرے بلکہ دوسرے تعقیبات پر مقدم رکھے.
پہلے اسے پڑھے. بعض معصومین نے ارشاد فرمایا ہے کہ جس نماز کے بعد تسبیح پڑھی جاتی ہے اس نماز کا درجہ کئی برابر زیادہ ہو جاتا ہے. آغا جب پنجگانہ نماز اس میں کسی نماز میں ایسا بھی ہے کہ بغیر رخ بدلے فوراً پڑھے جناب زہرا سلام علیہ وسلم؟ ہر واجب نماز کے بعد خصوصی طور پر نماز فجر اور نماز مغرب کے بعد بڑی تاکید کی گئی ہے, بلکہ ہر پنجگانہ نماز کے بعد یعنی فجر ظہر عصر مغرب عشاء کے بعد تعقیبات میں دوسرے چھوٹ بھی جائیں تو تسبیح نہیں چھوٹتا. بہت بہت شکریہ, آگے بڑھتے ہیں. السلام علیکم, میں غازی آباد سے بول رہا ہوں. میں اس کے بارے متعلق تھوڑا پوچھنا چاہ رہا تھا کہ جو میرے پاس کچھ ایف ڈی وغیرہ ہیں بینک میں کرا رکھی ہیں, تو اس کے اوپر بھی جو کہ ہم نے لڑکی کی شادی کے لیے کر رکھی ہے, تو کیا اس سے بھی خمس نکلنے کا بیچ میں نکال سکتے ہیں یا جب پوری ہو تب نکالیں اس کے اوپر؟ کیونکہ ہمارے ہم تو ہر سال خمس نکالتے ہیں, اس سے جو پیسہ بچتا ہے اس سے ہم ایف ڈی کرا کے رکھ دیتے ہیں بچیوں کی شادی کے لیے, تو اس میں ہمیں نہیں آ رہا ہے کہ میں کیا کروں, تو مجھ سے راستہ دیکھا ہے کہ میں کیا کروں. اس ایف ڈی پہ میں خمس نکال سکتا ہوں ابھی؟ جج بھائی, ان کے سوال کا پہلا حصہ الگ تھا, جب انہوں نے دوسرا حصہ بطور وضاحت ذکر کیا تو بات بالکل پلٹ گئی. جی بے شک. آپ خمس نکالتے ہیں اور 20% نکلنے کے بعد جو 80% بچا رہ جاتا ہے اس کا ایف ڈی کر دیتے ہیں, فکس ڈپوزٹ کر دیتے ہیں, تو اس 80% کے اوپر کوئی خمس نہیں, علاوہ اس کے کہ جو بینک اپنی طرف سے اضافہ کر کے دے گا اس کے اوپر بہرحال آپ کو خمس نکالنا ہے. آپ چاہیں تو ہر سال بھی نکال سکتے ہیں, آپ چاہیں تو میچیورٹی کے بعد ایک بار کی جیسے ہی پیسہ ملے ایک مرتبہ میں اس بڑھے ہوئے پیسے کا آپ خمس نکال دیجئے گا, چونکہ آپ ایک مرتبہ اس رقم کے اوپر خمس نکال چکے ہیں لہذا دوبارہ خمس آپ کو. لیکن اگر کوئی ایسا ہے کہ جو بغیر خمس نکالے ہوئے ایف ڈی کر دیتا یہ سوچ کے کہ یہ بیٹی کی شادی کا ہے, بیٹی کی شادی کا فریضہ اللہ کا ہے, وہ اس کو زندہ رکھنا ہے, پالنا ہے, رزق وہ دینے والا ہے, شوہر زوجہ وہ دینے والا ہے, کھلانے والا وہ ہے, مارنے والا وہ ہے, ہم کوئی نہیں ہوتے ہیں کہ غصبی رقم سے اپنی بیٹیوں کو رخصت کریں. حرام رقم سے, ناجائز مال سے ہماری بیٹیاں اگر رخصت ہوں گی تو ہم یہ امید نہ رکھیں کہ ان کی زندگی کامیاب زندگی ہو سکتی ہے. ضروری ہے کہ بیٹیوں کی کامیاب زندگی, کامیاب رخصتی کے لیے پاک و پاکیزہ رقم سے ان کو رخصت. اگلا سوال. السلام علیکم, میری طرف سے مولانا صاحب کو آداب, سلام قبول کریں. میں راجہ ناصر سرینگر سے بول رہا ہوں کشمیر سے. تو میرا سوال یہ ہے کہ میری شریک حیات جو زوجہ ہے ان کو بہت جوڑوں میں بہت درد رہتی ہے اور سر پانی استعمال نہیں کر سکتی ہے, جس وجہ سے اس کو سارے جوڑوں میں درد رہتی ہے. اس لیے وضو کرنے سے اس کے جوڑوں میں بہت پین ہوتی ہے, کیا وہ وضو کے بدلے تیمم کر سکتی ہے نماز کے لیے؟ یہ میرا سوال ہے, اس کا آپ جواب دے دیں اور ہم اور ان کے لیے ایک دعا کرائیں کہ ان کی تکلیف دور ہو جائے. اوکے, السلام علیکم. گزرے شرعی ہو, بیمار ہو انسان, تو اس کو دیکھیے, آپ کی اہلیہ محترمہ اگر گرم پانی سے وضو کرنا ان کے لیے نقصان دہ نہ ہو, یعنی کنکنا کرنے جس کو کہتے ہیں وارم واٹر, اگر اس سے وضو کرنا نقصان دہ نہ ہو تو پانی گرم کر لیا کریں, اس سے ٹھنڈے پانی سے اگر جوڑوں میں درد ہوتا ہے تو ٹھنڈا پانی بالکل استعمال نہ کریں, نارمل گرم پانی سے وضو کیا جا سکتا ہے, کوئی حرج نہیں ہے. اگر وہ بھی نقصان دہ ہے تو ایسے ہی مریضوں کے لیے دین اسلام نے تیمم کا پروسیجر رکھا ہے کہ اگر پانی نقصان دہ ہے تو یقیناً آپ کی اہلیہ تیمم سے نمازیں ادا کریں. بہت بہت شکریہ, اگلا سوال لیتے ہیں. السلام علیکم, میرا سوال ہے کہ میں شادی ہوں, شادی کرنا چاہتے ہیں, گھر سے بلانگ کرتے ہیں, تو ان کے پیرنٹس جو ہے وہ راضی نہیں ہیں, اور بھائی جو ہے اور لڑکی جو ہے وہ کنورٹ کرنے کے لیے اور شادی کرنے کے لیے وہ راضی ہے, وہ غالب ہے, تو یہ کہنا تھا کہ کیا وہ رجسٹر میرج کر کے نکاح پڑھوا سکتی ہیں, نکاح پڑھیں گے,
یہ لڑکی غیر مسلم ہے اور شادی کے لیے تیار ہے، اس کے والدین تیار نہیں، مسلمان لڑکے سے شادی. یہ بات بارہا جاوید بھائی ذکر کی جا چکی ہے کہ دین اسلام میں شادی صرف اور صرف مسلمان سے ہی پوسیبل ہے، مسلمان لڑکی مسلمان لڑکا، اس کے علاوہ اسلام شادی کی اجازت دیتا ہی نہیں ہے. بلکہ اگر کوئی شادی کے لیے مسلمان ہو تو اس کا اسلام قابل قبول بھی شاید ہو. اسلام ایک ریلیجن کا نام ہے، ایک دین ہے، ایک مذہب ہے، ایک فکر ہے، ایک آئیڈیولوجی ہے، ایک وے آف اسکول آف تھاٹ ہے، وے آف لائف ہے. پہلے اس کو آدمی طے کرے کہ آیا خدا ایک ہے کہ نہیں ہے، خدا کیسا ہے، کیا ہے اصول دین، کیا ہے فروع دین کیا. یہ سارے پروسیس جب طے ہو جائیں کہ دنیا میں اسلام جیسا کوئی مذہب نہیں ہے اور انسان اپنی مرضی سے جو اس کا طریقہ کار ہے حکومتی یا غیر حکومتی، وہ سارا اس لیے کہ اسے اس مذہب کو اختیار کرنا ہے، پھر اس کے بعد اگر اسے کوئی مناسب لڑکا مل جائے تو شادی کر لے. لیکن یہ کوئی اس طرح کا شارٹ کٹ دین اسلام میں نہیں ہے کہ ہم رجسٹریشن سے کیا ہو جائے گا، اسلام کیسے شادی کو نہیں قبول کرتا ہے. نہ رجسٹریشن پہلے نہ رجسٹریشن بعد، اسلام میں مسلمان لڑکا ہو مسلمان لڑکی، مسلمان لڑکی ہو مسلمان لڑکا ہو، تو یہ تو ہے شادی، ورنہ باقی انسان اپنے آپ کا خود ذمہ دار. بہت بہت شکریہ، آگے بڑھتے ہیں. السلام علیکم، میں دلی سے نشاط بول رہی ہوں. میرا سوال ہے کہ میں نے مکان بنایا ہے، میں اس کا ولیمہ کرنا چاہتی ہوں، تو کیا میں اپنی لڑکی کی شادی میں اس ولیمے کو کر سکتی ہوں؟ مطلب شادی سے پہلے کیا میں اس ولیمے کو کر سکتی ہوں؟ آپ مجھے اس کا جواب دیجیے، خدا حافظ. گھر کے ولیمے کی شرائط کیا؟ گھر کے ولیمے کی شرط صرف اتنی سی ہے کہ مومنین کو دعوت دی جائے، ان کو بتایا جائے کہ پروردگار عالم نے مجھے ایک نئے گھر کی نعمت عنایت کی ہے، ہم اپنی خوشی میں آپ کو شریک کرنا چاہتے ہیں. بیٹی کی شادی سے پہلے، بعد میں، ساتھ میں، کسی دن بھی یہ مستحب انجام دیا جا سکتا ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. بس آنے والوں کو یہ بتا دیا جائے زیادہ بہتر ہے کہ آج یہ جو کھانا ہو رہا ہے یہ ہمارے نئے گھر کے ولیمے کا ہے، تاکہ وہ بھی اس خوشی میں شریک ہو. کل وہ لوگ مبارکباد دے رہے ہیں لڑکی کی شادی کی اور کھا رہے ہیں گھر کے ولیمے کا. لڑکی کے جو کھانا ہے شادی کا، بارات کا، وہ تو خیر نہ سنت ہے نہ مستحب ہے نہ واجب ہے، ولیمہ مستحب ہے. ہاں، اسی میں اگر اعلان کر دیا جائے کہ اس دن ہمارے یہاں ولیمہ بھی ہے، بہت اچھی بات ہے. آئیے آگے بڑھتے ہیں. میرا نام، السلام علیکم، میرا نام علی امیر جعفری ہے، سینٹرل ہنگیری اتراکھنڈ سے بات کر رہا ہوں. مولانا صاحب کی ایک تقریر میں نے دیکھی تھی اور اس کے متعلق انہوں نے پردے کے بارے میں بتایا تھا کہ پردے میں کوئی اسلام میں خصوصی لباس نہیں ہے اور آپ جو ہے وہ سطر ڈھکنے چاہیے، وہ لباس کیسا بھی ہو، تو ذرا سے اس کی وضاحت چاہتا ہوں. السلام علیکم، کیا آپ کی وضاحت فرما دیں. دیکھیے، اولاً تو میں یہ نہیں جانتا ہوں کہ کس مولانا صاحب کی تقریر کا آپ حوالہ دے رہے ہیں. ثانیاً یہ بات بالکل درست ہے کہ دین اسلام میں لباس کوڈ نہیں ہے، یعنی جمپر ہی مثلاً عورت کے لیے یہ کہا جائے کہ جمپر ہی پہنے، کرتی نہیں پہن سکتی ہے، یا مثلاً یہ پہنے، وہ مثلاً میکسی نہیں پہن سکتی ہے، یا مردوں کی بات کی جائے، عورتوں کی کیوں بات کریں، کہ مثلاً آپ کرتا ہی پہنیے، شرٹ نہیں پہن سکتے ہیں، آپ شرٹ ہی پہنیے، آپ مثلاً لمبا والا کرتا جو عربی لوگ پہنتے ہیں وہ نہیں پہن سکتے ہیں، یا جو افریقیوں کا لباس ہے، نہیں، دین اسلام میں اس طرح کا کوئی ڈریس کوڈ نہیں ہے. اصل کیا ہے کہ انسان کا پورا جسم ڈھکا ہونا چاہیے، نہ محرموں سے مرد ہے تو سترے عورتیں، اور اس کے بعد جسم کے نازک حصے چھپانا، عورت کا ہر نامحرم سے اپنے پورے بدن کا چھپانا سوائے چہرے کے اور ہاتھوں کے چکھنے تک وغیرہ، اس کے علاوہ سارا جسم چھپانا اس کا، یہ اس کا حجاب ہے، یہ اس کا پردہ ہے. یہ نقاب سے ہوگا کہ برقعے سے ہوگا کہ چادر سے ہوگا کہ عبایا سے ہوگا، اس طرح کی کوئی کٹنگ یا کوئی فارم یا کوئی ٹرینڈ اسلام نے اس کے لیے پابند نہیں کیا ہے. بہت بہت شکریہ. دیکھتے ہیں اگلا سوال کیا کہتا ہے.
میں سری نگر کشمیر سے حسین ہوں، رنگ چینل کا مشہور ممنون اور سپاس گزار ہوں کہ انہوں نے اپنے چینل کو گھر گھر پہنچا کر دینی علوم کے دروازے کھول کے رکھ دیے۔ قرآن فہمی ہو یا حسین اس کی پہچان، بحث و مباحثے ہوں یا فکری سوالات جوابات، ساری مسائل کو اجاگر کرنے کی بات ہو یا نہج البلاغہ کے خطبوں کی وضاحت، سائنسی پروگرام ہو یا بچوں کے کوئی ڈرامہ ہو یا سیریل، اتحاد المسلمین کے علم بردار ڈاکٹر خالد صادق کا خطبہ ہو یا جناب جوہری کے تیر و تفنگ والا تقریر، درد ہر ایک پروگرام انفرادی سطح پر دلکش اور دل فریب ہوتا ہے۔ بہرحال میری ذاتی رائے ہے کہ جوشیل مقررین کو اتحاد البائن و مسلمین کا لحاظ رکھنا بہت ہی اہم ہے۔ چند سوالات کے جوابات جاننے کا مطمئن ہوں، آگاہ صاحب کو گزارش بہت گزار کیجیے، اکثر باجماعت نماز میں مقتدی امام سے پہلے ہی رکوع یا سجدے میں کیوں کھڑے ہوتے ہیں؟ کیا ایسا کرنا نظم و ضبط کے فقدان کو ظاہر نہیں کرتا؟ حضرہ کرم بتائے کہ شرعی طور پر ایسا کرنا جائز بھی ہے؟ شکریہ، السلام۔ سلام، بہت بہت شکریہ، آپ چینل کو سراہتے ہیں، بہت بہت شکریہ۔ بس سوال آغاز کرنا پیش ہے۔ میں بھی ایک مرتبہ شکریہ ادا کر دوں کہ آپ نے ون چینل کے پروگراموں کی جتنی قسمیں ذکر کی ہیں اتنی قسمیں تو میرے بھی ذہن میں نہیں تھی، کہ اس لیے کہ ہم اپنے کام کو ہمیشہ ناقص سمجھتے ہیں، حقیر سمجھتے ہیں، کمتر سمجھتے ہیں، اور یہ سمجھتے ہیں کہ ابھی کچھ نہیں ہوا ہے اور بہت کچھ کرنا باقی ہے۔ جہاں تک آپ کا سوال ہے کہ نماز جماعت میں مامومی میں سے کسی کا بھی امام سے پہلے رکوع میں جانا، رکوع سے اٹھنا، سجدے میں جانا، سجدے سے اٹھنا، سجدے میں دوسرے سجدے میں جانا، یا سجدے کے بعد دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جانا جائز نہیں ہے، جان بوجھ کے اگر ہے تو نماز باطل ہے۔ صرف اس کی باطل ہے یا دوسروں کی بھی باطل ہو گیا؟ دوسروں کی نہیں، جو انسان آگے سے امام سے پہلے اٹھ جائے گا یا چلا جائے گا اس کی نماز باطل ہو جائے گی، یقیناً باطل ہو جائے گی، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے۔ لہٰذا جو حضرات نماز جماعت میں شریک رہتے ہیں انہیں اس چیز کی پابندی کرنا ضروری ہے۔ کبھی دھوکے سے اتفاقی طور سے سر پہلے اٹھ گیا یا آدمی کہ سمجھ کے کہ امام رکوع میں جا چکے ہیں چلا گیا، اس کی بات الگ ہے، اس میں بھی اگر گنجائش ہے تو پلٹ آئے، پلٹ آئے، انتظار کرے کہ امام جب جائیں تو اس کے بعد وہ عمل انجام دے، لیکن جان بوجھ کر امام سے آگے بڑھنا جائز نہیں ہے۔ اور جب یہ دو تین چار رکعت کے امام جماعت سے آگے بڑھنے کی گنجائش نہیں ہے، عمل باطل، تو پھر امام معصوم کے حکم سے اگر جان بوجھ کے کوئی آگے بڑھ گیا تو اس کی دنیا بھی باطل اور آخرت بھی باطل۔ سبحان سبحان، آئیے اسی کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں۔ حضور السلام علیکم، میں شنن بولی سادات ضلع بجنور سے بول رہا ہوں۔ حضور میرا سوال یہ ہے کہ آپ نے آج بتایا کہ ایام نجاست میں عورتوں پر نماز کی قضا واجب نہیں ہے جبکہ روزوں کی قضا واجب ہے، اس کا اسلام میں کیا فلسفہ ہے؟ والسلام۔ کوئلی سادات ضلع بجنور سے سوال کر رہے ہیں ہمارے سید صاحب، فرما رہے ہیں کہ حالت نجاست میں عورت پہ نماز جو ہے اس کی قضا جو نہیں ہے لیکن روزوں کی ہے، اس کا فلسفہ کیا؟ میں آپ کے لیے عرض کروں کہ میرے والد محترم حضرت علامہ سید ذیشان حیدر جوادی آل اللہ مقامہ کی ایک کتاب ہے جس کا نام ہے فروع دین، دوسری کتاب ہے جس کا نام ہے اصول و فروع، یہ دونوں کتابیں آپ کو گوئلی سادات میں بھی دستیاب ہو سکتی ہیں، نہیں تو آپ ذرا سا آگے بڑھیں تو نوگاواں میں، نہیں تو امروہہ میں، نہیں تو ادھر بجنور میں، میرٹھ میں، مظفر نگر میں، سہارنپور میں، آپ ہی کے علاقے میں یہ دونوں کتابیں دستیاب ہو سکتی ہیں۔ تفصیل سے والد مرحوم نے اس بحث کا تذکرہ کیا ہے، نماز سے زندگی کے سارے کام معطل ہو جاتے ہیں، روزے سے ایسا نہیں ہوتا۔ جب تک نماز آدمی پڑھ رہا ہے نہ بات کر سکتا ہے، نہ چل سکتا ہے، نہ پھر سکتا ہے، نہ بول سکتا ہے، نہ ادھر دیکھ سکتا ہے، نہ ادھر مڑ سکتا ہے، نہ زندگی کا کوئی کام کر سکتا ہے، مثلا نہ عورت کھانا پکا سکتی ہے، نہ کپڑے دھل سکتی ہے، نہ کچھ کر سکتی ہے، اور یہ سارے کام روزے میں ممکن ہے۔ کپڑا بھی دھلا جا سکتا ہے، نہایا بھی جا سکتا ہے، کھانا بھی پکایا جا سکتا ہے، روٹی بھی پکائی جا سکتی ہے، بچوں کو اسکول چھوڑنا، لے آنا، لے جانا، ہنسنا، بولنا، بات کرنا، سب کچھ ممکن ہے حالت
روزہ میں، مگر حالت نماز میں ممکن نہیں. تفصیلات وہاں آپ آئیے دیکھتے ہیں. اگلا سوال کہاں سے؟ قضا کی نماز بیٹے پر، بڑے بیٹے پر واجب ہوتا ہے، تو جب کسی کا باپ بالکل نماز پڑھتا ہی نہیں ہے اور اس بچے کو بھی، یعنی اس کی فوت ہونے کے بعد کوئی بولتا بھی نہیں کہ میرا قضا کی نماز پڑھو، تو اس کا پڑھنا اس بچے پر واجب ہے کہ یا نہیں ہے؟ اس کا جواب دے سکتے. السلام علیکم. اگر باپ بے نمازی ہے جان بوجھ کر، اس کے بڑے بیٹے پر، اس کے بڑے بیٹے کے اوپر باپ کی قضا نمازیں واجب ہیں، وہ چاہے طغیان کی بنا پر، چاہے وہ معصیت کی بنا پر، چاہے دھوکے سے، چاہے جس عنوان سے اس کی نمازیں چھوٹی ہوں، اگر باپ مسلمان تھا تو اس کی قضا نمازیں بڑے بیٹے کے اوپر واجب ہیں، جتنے سال کی بھی ہوں، وہ خود پڑھے یا اجارے پر اسے ادا کروائے. یہ اس یقین کے ساتھ کہ یہ بیٹا جو ایک ایک رکعت نماز اور ایک ایک تکبیر اپنے اس نماز نہ پڑھنے والے باپ کی طرف سے پڑھ رہا ہے یا پڑھوا رہا ہے، اس کا ہزار ہزار برابر اسے اجر مل رہا ہے. یہ اس کا عمل رائگا جانے والا نہیں ہے. بہت بہت شکریہ. اگلا شہر دیکھتے ہیں کہاں سے سوال. السلام علیکم. ابھی میں محمد اظہر الدین صدیقی حیدرآباد سے بات کر رہا ہوں. یہ مولانا کا آپ سے میرا ایک سوال ہے. جی ہم لوگ غازی پور یو پی کے رہنے والے ہیں. جی تو محرم میں تعزیہ اور یہ ماتم مسیحا ہم لوگ کرتے ہیں، تو آپ سے یہ پوچھنا ہے کہ یہ جائز ہے نہیں جائز ہے؟ جی اور ایک اور سوال ہے آپ سے، جی کہ ایک ہندو بھائی اپنا اپنے ساتھ، جی وہ نماز بھی پڑھتا ہے ساتھ میں اپنے، جی اور مسلمان بننا چاہتا ہے، تو میں پوچھتا ہوں کہ مطلب وہ نماز پڑھتا ہے تو اس کی نماز جائز ہے کہ نہیں جائز ہے؟ جی شکریہ. السلام علیکم. صدیق صاحب کے دو سوال ہیں کہ عزاداری کرتے ہیں، عزاداری جائز ہے نہیں جائز، اور غیر مسلم کی نماز صحیح ہے نہیں؟ دیکھیے غیر مسلم کی عبادت جب تک شرط اسلام اس کے اندر پائی نہ جاتی ہو تب تک اس کا یہ فریضہ ادا نہیں ہوگا. ایک بات. دوسری بات، جہاں تک آپ نے یہ سوال کیا ہے کہ یہ عزاداری، یہ نوحہ، یہ ماتم جو کچھ کیا جاتا ہے یہ جائز ہے، اگر رسول اکرم کی تعصی، اگر حضور پاک کی سنت پر عمل کرنا جائز نہ ہوگا تو پھر دنیا میں اور جائز کیا ہو سکتا ہے؟ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے خود شہیدوں پر مرثیہ پڑھا ہے، شہیدوں پر آنسو بہایا ہے، شہیدوں پر روئے ہیں، ان کے ظلم پر روئے ہیں، ان کی مصیبتوں پر آپ نے گریہ کیا ہے، یہاں تک کہ گریہ کا اہتمام کیا ہے. رونے والے نہیں تھے تو رونے والیوں کو بلا کے کہا کہ تم مرثیہ پڑھو، نوحہ کرو، شہید کا غم مناؤ. تاریخ موجود ہے، آپ تاریخ کی کتابوں کا مطالعہ کریں، جنگ احد میں جو شہداء احد تھے بالخصوص، اس میں حضور کے چچا جناب حمزہ ابن عبد المطلب، ان کی تاریخ آپ دیکھیں، اللہ کے راہ کے شہید، اور حضور ان پر کس طرح سے آنسو بہا رہے تھے، کیسے مرثیہ پڑھا، کیسے روئے. یہ شہیدوں پر غم منانا حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے، جائز ہے. بہت بہت شکریہ. آگے بڑھتے ہیں. السلام علیکم. میں احمد آباد سے بلقیس بول رہی ہوں. میرا سوال ہے کہ یہ جو جادو ٹونا کرتے ہیں وہ مطلب ہمارے رشتہ ہے ہم پر، تو اس کو نکالنے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ وعلیکم السلام. جادو ٹونا اگر ہوتا ہے تو اس کا توڑ کیا؟ اس کا توڑ وہی ہے کہ جو جادو ٹونے کا توڑ ائمہ معصومین علیہ الصلوۃ والسلام نے ذکر فرمایا ہے. کئی چیزیں خود مفاتیح الجنان میں بھی شیخ عباس قمی مرحوم نے درج فرمائی ہیں. قرآن کے سورے ہیں جو ان کا بھرپور توڑ ہے، بالخصوص سورہ معوذتین، قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس. اور اس کے علاوہ قرآن مجید کی کثرت سے تلاوت، واجبات پر مکمل طریقے سے عمل، حرام کاموں سے مکمل پرہیز، مستحبات اور مکروہات کی
پوری فکر ائمہ معصومین سے نقل ہونے والی دعاؤں اور نمازوں کی انجام دہی، اس سے ہر طرح کا جادو، ٹونا، سفلی، کالا، پیلا، نیلا، جتنے رنگ کا بھی ہرا جو بھی ہوتا ہو وہ سب ختم ہو جاتا ہے، بھرپور توڑ ہے ائمہ معصومین کی سیرت، اس کا وہ شیطان کا عمل ہے، تو یہ رحمان کے نمائندوں کی سیرت پر عمل کرنے سے ہی توڑ اس کا ممکن ہے۔ بہت بہت شکریہ، دیکھتے اگلا کالر کیا کہنا چاہتا ہے۔ کالر کے دن دے رات کے امید کرتے بھی میرا سوال یہ ہے، نفرید اور اس سے نماز کے بیچ میں کتنے وقت ہونا چاہیے، کتنا فاصلہ ہونا چاہیے؟ حافظ کی نماز تین وقت کے جب سے پانچ سے سات منٹ تک نماز ختم ہو جاتی، اور اس کے بعد اگر نافلہ نماز یا دعا نہ پڑھ فوراً تین وقت کے بعد کیا کر سکتے نماز پڑھ سکتے ہیں؟ نے سوال کیا، یہ سوال یہ ہے کہ مغرب اور عشاء کے درمیان میں اگر آدمی، دیکھیے جہاں پر اوقات نماز، نماز کے وقتوں کا ذکر کیا گیا ہے، وہاں پر غروب کامل شرعی کے بعد یعنی آفتاب کے سورج کے پورے طریقے سے ڈوب جانے کے بعد یعنی مشرق میں اتر کی طرف سرخی ختم ہو چکی ہو، اس کے بعد نماز مغرب کا وقت شروع ہو جاتا ہے، پہلا تین منٹ تقریباً وقت جو ہے وہ خاص ہے نماز مغرب سے، جب وہ نماز مغرب ادا ہو چکی چاہے تین منٹ میں ہو یا چار منٹ میں ہو، اس کے بعد کا وقت مشترک ہے کہ اب مغرب بھی پڑھی جا سکتی ہے، عشاء بھی پڑھی جا سکتی ہے۔ ہاں یہ رعایت ضروری ہے کہ پھر درمیان کے جس بھی وقت میں پڑھیں گے پہلے مغرب ہی پڑھیں گے، اس کے بعد عشاء پر، اسی طریقے سے آدھی رات سے پہلے کا تقریباً چار منٹ کا وقت وہ مخصوص ہے عشاء سے، اس میں مغرب نہیں پڑھ سکتے۔ بہت بہت شکریہ، آگے بڑھتے ہیں۔ السلام علیکم، میرا نام رضوان ہے اور میں اتراکھنڈ سے بول رہا ہوں۔ میرا سوال یہ ہے کہ خواب میں جو شیو شنکر بھگوان ہیں ان کے بار بار دکھنے کا کیا مطلب ہے، کیا مسئلہ ہے؟ شکریہ۔ اتراکھنڈ سے ہمارے بھائی خواب کے سلسلے میں تعبیر چاہتے ہیں۔ رضوان بھائی کی خدمت میں احسان کا جواب یہ ہے، میرے حقیقی بھائی کا بھی نام رضوان ہے، کہ خواب پر کسی انسان کو اختیار نہیں ہے۔ جی بے شک، پروردگار عالم نے ارشاد فرمایا قرآن مجید میں کہ ہماری نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، تو اپنے بستر پر لیٹے ہوئے تمام کی سیر کر رہے ہو، آ رہے ہو، جا رہے ہو، ہو سکتا ہے کہ تمہیں خانہ کعبہ نظر آئے، ہو سکتا ہے کہ وہ نظر آئے جو آپ نے بتایا ہے، نہ اس پر کوئی اختیار ہے نہ اس پر کوئی اختیار ہے، لہذا اس میں پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ بس یہ ہے کہ آپ اپنی فکر کو مذہبی مقدسات میں زیادہ سے زیادہ مبتلا رکھیں، زیادہ آپ کے ذہن میں جو باتیں گونجیں، خانہ کعبہ، مدینہ منورہ، نجف اشرف، کربلا معلی، سامرہ، مشہد مقدس، کاظمین، مشہد، قم، بار بار انہی چیزوں کے بارے میں سوچتے رہیے۔ تو لوگ یہ کہتے ہیں کہ جو چیزیں دن میں سوچی جاتی ہیں رات میں وہ خواب میں نظر آتی ہیں، ہو سکتا ہے کہ آپ اتراکھنڈ میں رہتے ہیں، زیادہ تر آپ کے اطراف میں وہی خیالات لوگوں یا وہی باتیں ذہن میں ہوتی ہوں، زبان پر ہوتی ہیں، تو وہی آپ کے خواب میں آتے ہیں، کوئی پریشان ہونے کی ضرورت۔ بہت بہت شکریہ۔ اسی کے ساتھ ناظرین کرام ہم جا رہے ہیں ایک بریک پہ، لیکن آپ کہیں نہیں جائیے، ابھی حاضر ہوتے ہیں انشاءاللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ علماء عالم نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے کہ ایک شخص جہنم میں ڈالا جا رہا، تو جب اسے داروغہ جہنم تک لے گئے اور داروغہ جہنم سے کہا گیا کہ جہنم کا دروازہ کھولو، تو دروازہ نہیں کھل رہا تھا، تو ملک نے پوچھا داروغہ جہنم سے کہ دروازہ کیوں نہیں کھولتے، تو جواب دیا داروغہ جہنم نے کہ دروازہ جہنم پر ایک بڑا پتھر ہے جس کی وجہ سے جہنم کا دروازہ نہیں کھل رہا ہے۔ تو پوچھا یہ پتھر کیسا ہے، تو بتایا کہ اس جہنمی نے راہ خدا میں ایک روپیہ دے دیا تھا، لہٰذا وہ ایک روپیہ آج جہنم کے دروازے پر پتھر بن کے رکاوٹ بن رہا ہے۔ بس یاد رکھیے، آدمی کی زندگی میں دو چار پانچ روپیے اگر نکل جائیں تو وہ دو چار روپیے آدمی کو جہنم کے ہو سکتا ہے کہ بڑے خطرے سے محفوظ کر لیں۔ آپ حضرات سے گزارش ہے
کہ ون کے لیے صرف روزانہ 5 روپے یعنی ایک مہینے میں 150 روپے بنتے ہیں وہ آپ بھیجیں, اور یہ 150 روپے جب آپ یہاں بھیجیں گے تو یہ نہ سمجھیے کہ یہ ون کو بھیج رہے ہیں, بلکہ پردہ غیب میں جو امام ہے اس کے دین کی نصرت میں یہ پیسے خرچ ہوں گے, اور ایسے افراد کو امام وقت اپنی دعاؤں میں شامل کرتے ہیں جو نہ جانتے ہوئے بھی امام کی مدد کرتے ہیں. اور نشر دین میں اگر آپ نے اپنے یہ 5 روپے روزانہ نکال دیے اور 150 روپے آپ نے ون کو روانہ کر دیے تو یہ معمولی سی رقم قطرہ قطرہ دریا گردد, آپ تو یہ سمجھ رہے ہیں کہ چھوٹی سی رقم ہے, لیکن جب اسی طرح سے 1 لاکھ آدمی اگر وہ 150 روپے آپ کے اس مرکز پر پہنچیں گے, یاد رکھیے اگر آپ 150 روپے یہاں دیں گے تو یہ آپ کے 150 روپے کفر کے طوفان کو اپنی طرف سے ٹال دیا کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ورلڈ اسلامک نیٹ ورک, بینک ڈیٹیلز, اسٹیٹ بینک آف انڈیا, برانچ سیمیول اسٹریٹ, ممبئی 9, اکاؤنٹ نمبر 3368021373, IFSC SBIN 0060138, ICICI Bank, برانچ بھات بازار, ممبئی 9, اکاؤنٹ نمبر 1223050002200, RTGS, NFTS, IFSC کوڈ, ICIC 0001223. آپ اپنا چیک یا ڈیمانڈ ڈرافٹ بھی ہمیں پوسٹ کر سکتے ہیں. آپ منی گرام اور ویسٹرن یونین سے بھی ڈونیشن یا خمس ٹرانسفر کر سکتے ہیں. ہمارا پتہ ہے ورلڈ اسلامک نیٹورک, 6769 حضرت عباس علیہ السلام اسٹریٹ, ڈونگری, ممبئی 400009, انڈیا. ٹیلی فون نمبر 9122234335402343430 4. ای میل winislam@gmail.com, ویب سائٹ winislam.com. بریک کے بعد پھر ایک بار آپ کی خدمت میں حاضر ہیں, اور مسلسل سوالات حجت الاسلام جناب مولانا احسان حیدر صاحب جوادی کی خدمت پیش کر رہے ہیں. آئیے دیکھتے ہیں آپ کے شہر کی باری ہے. جی میں محمد عباس حیدر بول رہا ہوں دلی سے. میرا سوال ہے کہ 40ویں کے بعد جو یہ 40 دن تک وہ چراغ جلا جاتا ہے, یہ ضروری ہے لحد پر شریعت میں اس کی کیا وجاہت ہے؟ آپ ذرا اس کے تقسیم سے بتا دیجیے. اگر کچھ مقامات پر قبر کے اوپر چراغ جلایا جاتا ہے 40ویں تک, قبر کے اوپر چراغ تیل والا جلانا اس کا کوئی حاصل نہیں ہے, موم بتی والا جلانا اس کا کوئی حاصل نہیں ہے. قبر پر اگر چراغ جلانا ہے تو تلاوت قرآن کا چراغ جلانا. ائمہ معصومین علیہم الصلاۃ والسلام سے نقل شدہ دعاؤں کے چراغ جلائیں, مرحوم کی یا مرحومہ کی دعائے مغفرت کی چراغ جلائیں, وہاں ان کے لیے نماز ہدیہ میت کے چراغ جلائیں. وہ چراغ وہ ہے جن کی روشنی قبر کے اندر تک اترتی ہے. یہ تو زندوں کے کام آئے گی. یہ چراغ جو جل رہا ہے یہ اطراف کو روشن کر سکتا ہے, ضروری نہیں ہے کہ یہ قبر کے اندر کو بھی روشن کرے. چراغ جلانے میں کوئی حرج نہیں ہے مگر یہ چراغ جلایا جائے. بہت شکریہ, آگے بڑھتے ہیں. السلام علیکم. میں یہ سوال یہ معلوم کرنا چاہ رہا تھا, جب مردہ مغرب کے بعد دفن ہوا ہے 10 بجے رات کے, وہ مغرب عشاء کی نماز ہو چکی ہے, تو کیا یہ ہے کہ اگر اس رات میں نہیں پہنچ سکتے ہیں تو ہم دوسری رات میں مغرب نماز عشاء پڑھیں؟ شب میں اگر کوئی مغرب عشاء کے بعد میں مومن دفن ہوا ہے تو اس کی نماز عشاء کب پڑھی جائے گی؟ اس نماز کو بعض علماء کی اصطلاح میں اور بعض احادیث کی اصطلاح میں نماز شب اول دفن کہا گیا ہے. جی جس دن یا جس رات میں انسان دفن ہوا ہے اس کی پہلی رات اگر تھوڑا سا حصہ بھی رات کا باقی رہ گیا ہے پڑھ سکتے تو نماز پڑھ سکتے. اس کا مغرب عشاء سے کوئی تعلق نہیں ہے. رات کے کسی حصے میں بھی پہلی رات ہو اس میت کی تو نماز پڑھی جا سکتی ہے, اور بہترین نماز ہے.
صرف آ کے دفن کر کے چلے جانا چاہنے والوں دوستوں اعزاء اقربا کے لیے کافی نہیں ہے، بلکہ پہلی رات میں میت کی طرف سے صدقہ نکالا جائے، قرآن مجید کی تلاوت کی جائے، نماز شب اول دفن پڑھی جائے، یہ ساری چیزیں وہ ہیں جو مرنے والے کے کام آ جائیں۔ آغا نماز وحشت کے سلسلے میں چونکہ پرسنل ایکسپیرینس آپ سے میں چاہتا ہوں کہ آپ ناظرین سے بتا دیں کہ یہ صرف سمجھتے ہیں کہ اگر امام پڑھ رہا تو ان پہ ساقط ہے۔ نہیں نہیں ایسا نہیں، نماز مستحب ہے، یہ نماز مستحب ہے، اور مستحب نماز جماعت سے نہیں ہوتی، سب کچھ خود پڑھنا ہے۔ پہلی رکعت میں سورہ الحمد کے بعد آیت واجب کفائی نماز ہے، واجب کفائی نہیں، واجب ہی نہیں ہے۔ نماز وحشت جو نماز وحشت قبر مستحب ہے، ہر زندہ کو چاہیے کہ میت کے دفن ہونے کی پہلی رات میں اس نماز کو دو رکعت نماز وحشت پڑھتا ہوں مستحب قربتاً اللہ کی نیت سے۔ اس لیے میں پوچھ رہا ہوں آقا کہ بعض جگہ ایسا ہوتا ہے کہ کبھی کبھی ہوتا ہے جی، باتیں سننے میں آتی ہیں، پہلی رکعت میں سورہ الحمد کے بعد آیت الکرسی، دوسری رکعت میں سورہ الحمد کے بعد 10 مرتبہ سورہ انا انزلناہ فی لیلت القدر یہ پڑھیں، جب نماز ختم ہو جائے محمد و آل محمد پر صلوات پڑھ کے پروردگار سے تقاضا کریں کہ ہماری اس نماز کا ثواب اس دفن ہونے والے کے قبر اور اس کے حوالے کر دیا جائے۔ بہت شکریہ، ہم آگے بڑھتے ہیں۔ میں انور علی بول رہا ہوں ضلع مظفر نگر سے، بہادرپور سے۔ میرا سوال یہ ہے، آدمی اگر نجاست میں ہے نماز جنازہ پڑھ سکتا ہے نہیں؟ کہیں بھی انچک سے کہیں بھی چلا جائے اور وہاں نماز جنازہ ہو رہی ہو پڑھ سکتا ہے نہیں؟ حالت نجاست میں مرد نماز جنازہ پڑھ سکتا ہے؟ نماز جنازہ کے لیے طہارت شرط نہیں ہے، ضروری نہیں ہے کہ انسان با طہارت ہی ہو، اس اعتبار سے اگر انسان حالت نجاست میں ہے تو نماز جنازہ میں شرکت کر سکتا ہے، پڑھ سکتا ہے، مستحب ہے، بہتر یہ ہے کہ انسان باوضو ہو کر نماز جنازہ بھی پڑھے زیادہ۔ بہت بہت شکریہ، اگلا سوال لیتے ہیں۔ السلام علیکم، میں اکثر حسن بول رہا ہوں جے پور سے۔ تو نماز پڑھنا ہے، نماز کو پڑھنے سے پہلے تو اس کو کیا کیا طریقہ ہے، نماز کے پہلے جو طریقہ ہوتا ہے اس کے بارے میں ہم بات کرنا چاہتا ہیں جی۔ یہ غالباً وضو یا طہارت کے سلسلے میں پوچھا کہ نماز سے پہلے کیا شرائط؟ دیکھیے نماز سے پہلے چند چیزیں ضروری ہیں۔ سب سے پہلی بات کہ انسان کا جسم پاک ہو، یعنی یا وضو کیا ہوا ہو، اور اگر غسل کی ضرورت تھی تو غسل کیا ہوا ہو۔ دوسری بات کہ انسان کا لباس پاک ہو اور مباح ہو، یعنی چوری کا ڈاکے کا چھینا ہوا نہ ہو۔ تیسری جگہ جہاں پر پڑھنا چاہتا ہے وہ جگہ پاک ہو، مباح ہو، کسی کی غصبی چھینی ہوئی زمین نہ ہو۔ چوتھی چیز یہ ہے کہ انسان سمت قبلہ تلاش کرے کہ ہمیں نماز کس طرف پڑھنا ہے، وہ تلاش کرے، اور پھر جب یہ ساری چیزیں، اور ایک چیز ہے کہ وقت نماز آ چکا ہو اس سے پہلے نماز شروع نہ کر دے۔ یہ ساری چیزیں جب جمع ہو جائیں تو اگر پنجگانہ نماز ہے تو نماز سے پہلے اذان کہنا مستحب ہے، اقامت کہنا مستحب ہے، تکبیرۃ الاحرام کو 7 مرتبہ میں کہنا مستحب ہے، اپنی ہاتھوں کو سیدھے رکھنا واجب ہے، اپنی زانوں کی طرف رکھنا مستحب ہے، نگاہوں کو سجدگاہ کی طرف رکھنا کھڑے جب ہیں تب مستحب ہے، جب رکوع میں جائے تو دونوں پیروں کے درمیان نگاہ رکھنا مستحب ہے، سجدے میں جائے تو نگاہوں کو ناک کے اوپر رکھنا مستحب ہے۔ یہ وہ واجبات ہیں، مستحبات ہیں، کسی قریبی عالم دین سے رجوع کر کے آپ پوری نماز اچھی طریقے سے سیکھ لیجیے، آپ کو بھی اجر ملے گا اور انشاءاللہ بتانے والے کو بھی اجر ملے گا۔ اور اگر کوئی آپ کو خدا نخواستہ عالم دین میسر نہیں ہے تو چینل وین ضرور دیکھیے آپ، اس میں انشاءاللہ ساری چیزیں معلوم ہو جائیں گی دھیرے دھیرے۔ جی ہاں، بہت بہت شکریہ، آگے بڑھتے ہیں۔ السلام علیکم جی، میرا سوال ہے کہ جو پیسے بھرنا ہے تو اسے ڈائریکٹ آپ کے یہاں پہ بھر سکیں گے کیا؟ کیونکہ مجھے پڑھنا لکھنا نہیں آتا ہے اسی لیے۔ کہ آغا اگر بمبئی میں ہے تو یہ ڈائریکٹ یہاں جن کے آفس میں پیسے ڈونیٹ کر سکتی ہیں، اور اگر نہیں ہے تو کسی پڑھے لکھے سے کہیں تو وہ؟ جس طریقے سے بینک میں ہر پیسہ ڈپازٹ کیا جاتا ہے اسی طریقے سے چینل وین کے اکاؤنٹ میں پیسے ڈپازٹ کیے جا سکتے ہیں۔ اگر آپ بمبئی میں ہیں، نہیں ہیں تو کوئی بمبئی آنے جانے والا اگر مل رہا ہے اس کے ہاتھ سے بھیج دیجئے، چینل وین میں پیسے جمع کر کے رسید لے جا کے وہ آپ کو دے دے گا۔ پروردگار عالم آپ کے اس خلوص کو، اس جذبے کو قبول کرے،
اور آپ کو اجر عظیم دی. الہی آمین. آگے بڑھتے ہیں. جی السلام علیکم. میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں, میرا نام شرف زیدی ہے, میں سنگوشی سے بول رہی ہوں, کہ میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ نماز میں, نماز جب پڑھنی چاہیے تو کیا چلتی بھی چیز کے سامنے پڑھنی چاہیے کہ نہیں پڑھنی چاہیے, یہ بتا دی, میں جاننا چاہتی ہوں. ہاں جب پڑھتا ہوں چلتی بھی چیز کے سامنے, کوئی متحرک چیز آگے ہو. جی ہاں, بعض جگہوں پر نماز کا پڑھنا مکروہ قرار دیا گیا ہے. مثال کے طور پر حمام میں نماز پڑھنا مکروہ ہے, کھلے ہوئے دروازے کے سامنے نماز پڑھنا مکروہ ہے, جہاں پر تیز ہوائیں چل رہی ہوں اس جگہ پر, مثلاً ایک بہت بڑا سا وہ والا پنکھا جو ہوتا ہے پنڈسٹر, اس کے بالکل سامنے مکروہ ہے. جہاں سامنے آگ جل رہی ہو وہاں نماز پڑھنا مکروہ ہے, جہاں لوگوں کی باقاعدہ آمد و رفت ہو رہی ہو وہاں نماز پڑھنا مکروہ ہے, جہاں کہیں تصویریں لگی ہوں نماز پڑھنا مکروہ ہے. یہ مکروہات میں سے ہے, اگر اس سے بچا جا سکتا ہو ضرور بچے, ورنہ نماز انشاءاللہ صحیح. اگلا سوال ہے. السلام علیکم, میں لکھنؤ سے اقبال رفت بول رہا ہوں. میرا میں دو چیزوں وضاحت چاہتا ہوں. یہ جو صراط عوام کے ذہن میں وہ ایک پل ہے جس پر سے روز قیامت لوگوں کو گزرنا ہوگا, لیکن دوسرا مفہوم اس کا کچھ اور ہے, یعنی فضائل چہارگانہ اخلاق کا تختی خط کی وضاحت فرمائیں. دوسرا عرش کے بارے میں یہ اصول کافی میں لکھا ہوا ہے کہ اس کو آٹھ طرح کے فرشتے اس کو اٹھائے ہوئے ہیں, اور دوسرا اس میں لکھا ہے کہ عرش بھی ایک علامت ہے قدر مطلق علوِ شان کی, کیونکہ اس سے مراد وہ علم الہی ہے جس کو حسب ذیل آٹھ قسم مخلوق اٹھائے ہوئے ہیں. اول حاملان عرش یعنی وہ فرشتے جو حاملین کتاب الہی ہیں, پر آدم علیہ السلام اور ان کے اوصیات, دوسرے نوح علیہ السلام اور ان کے اوصیات, دوسرے ابراہیم علیہ السلام اور ان کے اوصیات, چوتھا موسیٰ علیہ السلام اور ان کے اوصیات, ساتویں عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے اوصیات, چھٹے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے اوصیات, ساتویں رضوان اور جنت کے تمام خازن, آٹھویں مالک اور دوزخ کے تمام خازن. اور بعض کے نزدیک اس کا مفہوم کچھ اور ہے, بعض کے نزدیک وہ نواں آسمان ہے, بعض کے نزدیک سب سے اونچا سیارہ ہے, بعض کے نزدیک مرکز انوار کائنات ہے, بعض کے نزدیک ایک چھت ہے آسمان جیسی جس کے سائے میں فرشتے رہتے ہیں, بعض کے نزدیک عالم امکان کی حد نظر ہے. میں وضاحت چاہتا ہوں کہ عرش ہے کیا. جیسے کہ رسول اللہ جب معراج پہ گئے تھے تو جبریل جگہ رک گئے تو انہوں نے کہا میں اس سے آگے نہیں بڑھ سکتا, اس سے آگے آپ جائیے, تو کوئی جگہ ہے یا کیا چیز ہے, اس لیے وضاحت فرما دیں. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. آپ مجھے اجازت دیجیے کہ میں آپ سے سوال کروں. جی. میں آپ سے گزارش ہے, آپ سے التماس ہے, آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ایک اشرہ پورا ہے اس پہ آپ جو ہے وہ, کہ یہ ایک چھوٹے سے اس میں بات نہیں ہو پائے گی, مگر پھر بھی میں جتنے بھی احتمالات روایات میں ذکر کیے گئے ہیں, بعض نے یہ کہا ہے, بعض نے یہ کہا ہے, بعض نے یہ کہا ہے, ان سب میں آپس میں ٹکراؤ نہیں ہے. جی, یہ بھی مراد ہو سکتا ہے, وہ بھی مراد ہو سکتا ہے, یہ بھی مراد ہو سکتا ہے, وہ بھی مراد ہو سکتا ہے. اور جہاں تک اس بات کا سوال ہے, یقیناً مقام سے مراد کوئی پرٹیکولر پلیس نہیں ہے. جی. کہ یہ مثلا آپ لکھنؤ سے تعلق رکھتے ہیں تو سمجھ لیے کہ یہ نخاس ہے اور یہ چوک ہے اور یہ حسین آباد ہے اور یہ کشمیری محلہ ہے, تو یہ وہ ہے تو وہ ہے, یہ کوئی مقام. اصل کیا ہے, پروردگار عالم کے نزدیک جو رتبہ ہے وہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم, جو رتبہ ہے وہ صرف ان کا ہے. اس تک نہ کسی ذہن کی رسائی ہو سکتی ہے, نہ کوئی عقل وہاں تک پہنچ سکتی, ناممکنات میں سے ہے, لہذا ان کا مربہ. اور جہاں تک اس طرح کے موضوعات اور اس طرح کے مفاہیم کا تعلق ہے, بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جہاں پر مختلف احتمالات دیے گئے ہیں, اس رخ سے سوچئے یہ بات اپنی جگہ پر مناسب ہے, اس رخ سے سوچئے. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ قرآن کی ایک ایک آیت, جی, اس کے چالیس چالیس مفاہیم ظاہر ہیں اور چاہے اتنے اتنے باطن ہیں. اسی طریقے سے معصومین کے ارشادات ہیں کہ اس کے نہ جانے کتنے کتنے ظواہر ہیں, نہ جانے کتنے کتنے بواطن ہیں. ایک بات کو مراد لے کے یہ نہیں کہا جا سکتا کہ 100% دوسری بات غلط. اس رخ سے سوچئے, سائنسداں جب قرآن میں غور کرتا ہے تو وہ سائنس کے فارمولاز نکالتا ہے, میتھمیٹیشنز جب قرآن میں تلاش کرتا ہے تو وہ میتھ سالو کرتا ہے, اکنومسٹ الگ, اکنومسٹ یا دوسرے لائن کے لوگ جو ہیں وہ ایسٹرونومسٹ جو ہیں وہ آسمان کی باتیں تلاش کرتے ہیں, زمین والے سمندر والے.
ہر ایک کے لیے مفاہیم موجود ہیں، آیتیں وہی 6000 کچھ آیتیں ہیں، تو ہر ہر مفہوم کے پیچھے بہت سارے مفاہیم موجود ہیں، اس میں کسی طریقے سے پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں، علم حاصل کرتے رہیں. جی سر، بہت بہت شکریہ، آگے بڑھتے ہیں. السلام علیکم، میں سید ظہیر عباس ممبئی سے بول رہا ہوں. میرا سوال یہ ہے کہ سید لڑکی ہے اگر، تو غیر سید جو ہے جیسے شیخ ہوتے ہیں، خان ہوتے ہیں، ان کے یہاں دے سکتے ہیں ہماری لڑکی؟ اوکے، خدا حافظ. سیدانی کی شادی غیر سید میں ہو سکتی ہے؟ سینکڑوں مرتبہ علماء کرام نے اسی جگہ سے جواب دیا ہے کہ اگر متقی پرہیزگار ہے جی، کسی بھی مومن کو دی جا سکتی، کوئی حل. ہمارے یہاں بڑے بڑے مراجع کرام ہیں، ان کے بیٹیاں جو ہیں وہ خود ائمہ طاہرین نے غیر سادہ جس کو ہم کہتے ہیں ان میں اپنی بیٹیاں دی ہیں. بس آپ نے جیسے کہا تقوی، صاحب تقوی ہونا چاہیے. جی ہاں، بہت بہت شکریہ، آگے بڑھتے ہیں. حیدرآباد سے بول رہا ہوں میں، اور میرا سوال یہ ہے کہ پروسٹیٹ کی بیماری ہے اور تجارت کے وقت میں کپڑے بدل نہیں سکتا، تو کیا نماز جائز ہے میری؟ پروسٹیٹ اگر آدمی کو ہے، مرد کو، اور پیشاب اس کا قطرہ ہوتا رہتا ہے، قطرے نکلتے رہتے ہیں، اس کی نماز کس طرح ہو گیا ہو؟ اگر کسی وقت آپ کے یہاں 3-4 منٹ کا وقفہ ہوتا ہو تو نماز اس وقت پڑھیں جی. اور اگر 24 آورس کسی وقت، نماز کے اوقات میں کوئی وقت ایسا نہیں ہے کہ جہاں پر ذرا سا بھی وقفہ ہوتا ہو، تو آپ ایک مرتبہ وضو کر کے ایک نماز پڑھ سکتے ہیں. بہت شکریہ، اگلا سوال لیتے ہیں. السلام علیکم صاحب، یہ جاوید صاحب، آپ یہ کئی بار پروگرام دکھا رہے ہیں، سوالات پوچھے جا رہے ہیں، ہم نے کئی بار سوال ریکارڈ کروائے، لیکن ہمیں کوئی ہمارا کوئی سوال کرنا تو جواب ملا نہ، کوئی ریکارڈ ہوتا تو ہمیں مطلب معلومات ہی مذہبی نہیں ہو پاتی، تو یہ ہمارے ریکارڈات کے جواب نہیں آ پاتے. بہتر یہی ترکیب کریں آپ کہ زیادہ سے زیادہ سبھی کے سوال ریکارڈ ہوں اور ہمارے کوئی سوال کے جواب نہیں دیے گئے. بس یہی ہے کہ کسی کا دل مت دکھے اور سب کے سوال کے جواب مذہبی ملنے چاہیے. یا حسین مولا، حضور میں اگر آپ کا دل دکھا اس کے لیے معذرت خواہ ہوں، لیکن جان بوجھ کے ایسا نہیں ہوا ہے. سوالات کثیر تعداد میں الحمدللہ آپ کو، آپ کے یہاں پہنچتے ہیں آپ حضرات کے، اور ہم پوری کوشش کرتے ہیں علماء کرام اس کے جوابات دیں. اور میں ایک ہی بات کہوں گا مزاحل مومنین کے طور پہ، ابھی آپ قطار میں ہیں، انشاءاللہ جب آپ کا موقع آئے گا فوراً سوالات کے جواب دیجیے. ایک مرتبہ آپ کا سوال آیا، آپ کی بات پہنچی، اور آپ کے سوال کو، آپ کے شکوے کو بھی پوری دنیا نے سنا ہے، اور جیسا کہ جاوید بھائی نے کہا، اور میں بھی جاوید بھائی کی طرف سے معذرت خواہ ہوں اگر آپ کا سوال اب تک نہیں لیا جا سکتا. انشاءاللہ آئندہ کوشش، آپ کے شکوے سر آنکھوں پر، اشارے کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں. السلام علیکم، میں واپسی سے بول رہا ہوں. میرا سوال یہ ہے کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فجر شہید، فجر کیوں شہید کیا گیا ہے؟ مسلمانوں کو خاص کیا کرنا چاہیے؟ جناب زیارہ سلام اللہ علیہ کے سلسلے میں یہی سوال میرا بھی دنیا کے تمام مسلمانوں سے ہے، بلکہ چینل ون کا یہ سوال دنیا کے تمام مسلمانوں سے ہے کہ وہ جناب فاطمہ صدیقہ سلام اللہ علیہا کا مزار کچھ لوگوں نے کیوں شہید کیا جی. ان سے یہ پوچھیں آیا وہ مسلمان بھی ہیں یا نہیں، اور اس طرح کا کام جی. کرنے والا آیا وہ اسلام کے دائرے میں ہے بھی یا نہیں ہے. ہم بھی یہی فریاد کر رہے ہیں جو فریاد آپ کی ہے، کہ آیا اہل بیت علیہم السلام یا نبی پاک اور ان کی آل کے ماننے والوں کے مزارات کو گرا دینا اسلام ہے؟ اگر نہیں ہے تو یہ کیوں کر رہے ہیں اس طرح کے لوگ؟ کل بھی یہ کیا جا رہا تھا صدیقہ کے مزار کو ڈھایا گیا، آج بھی اہل بیت کے چاہنے والے صحابہ کرام ان کے مزارات کو شہید کیا جا رہا ہے. اللہ ان لوگوں سے سمجھے گا، آپ پریشان نہ ہو، انشاءاللہ ہم بدلہ نہ لے پائیں گے تو اللہ یقیناً بدلہ لے. ابھی حال ہی میں حضرت محمد ابن امام موسیٰ جی قاسم علیہ السلام کے فرزند کے قبر کے بارے میں خبریں موصول ہوئی ہیں، اللہ تعالیٰ اللہ ان سے بدلہ لے گا. الہی آمین. جی کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں. السلام علیکم، میں سری نگر کشمیر سے سید محمد آل حسینی بول رہا ہوں. مولانا صاحب آپ بتائیں گے جو یہ مرد حضرات کڑا پہنتے ہیں وہ کہاں تک صحیح ہے؟ السلام علیکم. مرد حضرات جو کڑا پہنتے ہیں، کڑا پہنتے ہیں جی. ابھی آگا بھی اس میں ایک اور چیز کہتے ہیں، ابھی ایک واٹس ایپ پہ یہ بتاتا ہے کہ کڑا جو ہے یہ جنتیوں کی نشانی، یہ کہاں تک؟ جنت میں جو کچھ بھی ہوگا اس کے لیے پہلا اسٹیشن موت ہے،
پہلے موت سے گزرنا ہوگا پھر جنت ملے گی, اور جو کچھ بھی جنت میں ہونے والا ہے ضروری نہیں کہ وہ دنیا میں بھی ہم کر سکیں. بظاہر اگر کوئی شرعی قباحت نہ ہو تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ کیسا کڑا کون والا کڑا کیوں لوگ پہنتے ہیں. ہر کام کے پیچھے ایک مصلحت ایک حکمت ہونا چاہیے کہ وہی لوگ بتا سکتے ہیں جو پہنتے ہوں کہ وہ کیوں پہنتے ہیں, ورنہ اگر کوئی وجہ نہیں ہے تو بیکار کا کام کوئی شیعہ کوئی مومن کوئی مسلمان کوئی اچھا انسان نہیں کرتا. بہت بہت شکریہ. اسی کے ساتھ دیکھتے ہیں اگلا سوال کہاں سے. میرا نام سویتا صدیقی ہے, میرا سوال یہ ہے, شیعہ کہتے ہیں کہ سنی غلط ہیں, سنی کہتے ہیں کہ شیعہ غلط ہیں, دیوبندی کہتے ہیں بریلوی حضرات غلط ہیں, بریلوی حضرات کہتے ہیں دیوبندی غلط ہیں, بات بتائیے صحیح کون ہے کہ کہ ہماری بہن سوال کر رہی ہیں کہ شیعہ سنی دیوبندی بریلوی اور جتنے مسلکی اختلافات ہیں ایک دوسرے کو سب برا کہتے ہیں. میں اپنی بہن سے یہ بالکل صاف طریقے سے بتا دوں کہ میں بحیثیت ایک شیعہ اثنا عشری کے اپنی بہن سے بتا رہا ہوں کہ شیعہ صرف اور صرف ان کو غلط اور برا کہتے ہیں جو اللہ کے احکام پر نبی پاک کے احکام پر اور اہل بیت کے احکام پر عمل نہیں کرتے. بقیہ شیعہ کسی کو برا نہیں کہتے. اور جہاں تک سچائی اور غلط ہونے کا تعلق ہے اس کا آسان طریقہ مطالعہ کرنا ہے. ہر گروہ ہر فرقے کی کتابوں کو آپ دقت سے پڑھیں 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 پڑھیں, آپ کو خود حقیقت اور سچائی کا علم. جو انسان راہ ہدایت میں کوشش کرتا ہے اللہ اسے ہدایت تک پہنچا دے. بے شک بے شک. اسی کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں. السلام علیکم, میں صفدر امام دہلی سے بول رہا ہوں. میرا یہ سوال ہے کہ اگر کسی شخص نے اپنی زوجہ کو طلاق دے دیا ہو کسی شک و شبہ کے تہمت کے سلسلے کو دیتے ہوئے مکمل طلاق دے دیا, لیکن بعد میں پتہ چلے کہ وہ عورت جو ہے جو اس کی بیوی تھی وہ بے فصور تھی, تو اس کو کیا پھر اپنی زوجیت میں تو کیا لے سکتا ہے یا نہیں؟ کیا دوسری بات یہ ہے کہ کیا یہ بھی طریقہ ہو سکتا ہے کہ اس کو متا کی شکل میں اختیار کر کے اس کو اپنے یہاں جگہ دے سکتا ہے؟ شک کی بنیاد پر اگر طلاق ہو جائے. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ انسان کو طلاق دینے سے پہلے سو مرتبہ خود غور کرنا چاہیے اور دوسروں کو بھی شریک رکھنا چاہیے کہ وہ سارے معاملات پر خوف سنجیدگی سے غور کریں. اگر کوئی راستہ باقی ہی نہ رہ گیا ہو تو دین اسلام نے طلاق کا راستہ رکھا ہے. طلاق دینے کے بعد جب اچھے طریقے سے طلاق ہو گئی ہے اور اس کی زوجہ زمانۂ عدت میں ہے تو اس میں رجوع کیا جا سکتا ہے, کسی نکاح کی بھی کوئی ضرورت نہیں. اگر زمانہ عدت ختم ہو چکا ہے تو اسی پہلی والی بیوی سے دوبارہ نکاح بھی ہو سکتا ہے متع بھی ہو سکتا ہے, کوئی حرج نہیں ہے. پھر طلاق دے دیا پھر رجوع ہو سکتا ہے, پھر نکاح ہو سکتا ہے, متع چاہے تو متع بھی ہو سکتا ہے. تین مرتبہ کے بعد اب یہ عورت دوبارہ اس شوہر سے نکاح طلاق اگر ہو گئی ہے تو پھر یہ دائمی ہو جاتی ہے. پھر یہ حلالے کے بعد پھر یہ حلال. کوئی دوسرا مرد اگر اس سے اپنے آپ شادی کر لے اور خدا نہ خواستہ وہ طلاق وغیرہ دے دے اور پھر اس کا زمانہ عدت ختم ہو جائے اتفاقاً, تو یہ پہلا والا شوہر جو تین طلاقیں دے چکا ہے چاہے تو یہ پھر سے نکاح کر سکتا ہے. بہت بہت شکریہ. اگلا کالر دیکھتے ہیں کیا کہتا ہے. کہ اگر ہم کسی مولانا سے پوچھیں ہو یہ مولانا کے لیے تو ہمیں نماز کیسے پڑھیں, ان کے لیے جمعہ تو فرادہ میں نہیں ہے, فرادہ تو جمعہ پڑھ نہیں سکتے, تو جمعہ کیسے پڑھیں پھر ہم؟ السلام علیکم. کسی امام کے عدالت میں شک ہو تو اس کے پیچھے جمعہ کس طرح سے؟ دیکھیے دین اسلام میں شک کی پرواہ کرنے کی ممانعت قرار دی گئی. عدالت کا یقین, عدم عدالت کا یقین. اگر کسی کو یقین ہو جائے کہ اس کے اندر عدالت باقی نہیں رہ گئی تو یہ یقین بھی زیادہ دن تک چلنے والا نہیں ہے.
گناہ سے عدالت جاتی ہے، حقیقی توبہ سے عدالت پلٹ آتی ہے۔ جب پروردگار عالم نے توبہ، حقیقی توبہ کا ایک پروسیس رکھا ہے، تو ہم یہ زندگی بھر کے لیے نہیں کہہ سکتے ہیں کہ ایک عدالت گئی تو گئی۔ نہیں، اگر گناہ ہم سمجھ رہے ہیں کہ گناہ کیا اس نے، گناہ سے اگر عدالت چلی گئی تو توبہ کر لینے سے عدالت پلٹ آئے گی۔ اور یقین رکھیں کہ اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ اس نے گناہ کیا ہے جس کا آپ کو شک ہے، تو یہ یقین رکھیں کہ اس نے توبہ کر لی ہوگی۔ ایسا نہیں ہے کوئی مرد مومن جو گناہ تو کرے اور توبہ سے غافل۔ آپ حضرات سے، علماء کرام سے سنا کہ امام کا قول ہے 70 بار مومن کے لیے حسن ظن رکھے۔ بالکل بالکل، یقیناً نہیں، اور ہر مرد مومن اگر خدا نخواستہ گناہ میں مبتلا ہو جاتا ہے تو ہمیں یہ یقین رکھنا چاہیے کہ اس نے اللہ سے معذرت کر لی ہے، توبہ کر لی۔ بہت بہت شکریہ، ہم آگے بڑھتے ہیں۔ السلام علیکم، میں شکیل نوگاؤں میرٹھ سے بول رہا ہوں۔ جاوید بھائی، آغا سے میرا سوال یہ ہے کہ کیا کوئی مقصود دعا ایسی ہے جس کو دوا کھانے سے پہلے پڑھا جائے؟ مثلاً دوا کھانے سے پہلے کچھ لوگ پڑھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس کو پڑھا جائے یا نہیں؟ اور کچھ لوگ کہتے ہیں اللہ شافی اللہ کافی، اور کچھ لوگ پڑھتے ہیں وعیزہ مریض تو فوا یشفین۔ تو کیا کوئی خاص دعا ایسی ہے جس کو دوا کھانے سے پہلے مریض پڑھے اور اللہ کے فضل و کرم سے جلدی شفا پائے؟ خدا حافظ، السلام علیکم۔ اگر یقیناً بسم اللہ تو پڑھنا ہی چاہیے، بسم اللہ الرحمن الرحیم تو ہر عمل سے پہلے کہنا چاہیے تاکہ وہ عمل منزل تکمیل تک پہنچ جائے۔ قرآن مجید میں ہی ہے کہ پروردگار نے ارشاد فرمایا کہ اس کے اسماء حسنہ ہے، فدعوہ بہا، اس کو انہی ناموں کی مناسبت سے یاد کرو۔ جب تم مریض ہو جاؤ تو اس کو شافی کہہ کے پکارو، کافی کہہ کے پکارو۔ قرآن مجید میں ہی ہے کہ جب جناب موسیٰ سے اللہ کی بات پوچھی گئی تو کہا کہ ارے وہ جب میں بیمار ہو جاتا ہوں تو شفا دیتا ہے۔ تو یہ آیت پڑھ کے اگر انسان دوا کھائے گا تو یقیناً جلدی سے جلدی شفا یاب ہو۔ اسی کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں۔ السلام علیکم، میں پٹنہ سے بول رہا ہوں۔ میں نے کئی سوال کیا ہے پر میرا سوال ون چینل پہ آتا نہیں ہے جاوید بھائی، تو آپ سے گزارش ہے کہ تحقیق کر لیں میرا سوال کیوں نہیں آ رہا ہے۔ اور ایک اور بات، میں نے کئی سوال کیا، 2-3 سوال ادھر میں نے کیا ہے، تو میں نے سوچا پہلے میں نے انتظار کیا، آپ کا 2-3 ایپیسوڈ گزر گیا، لگ بھگ 2 ایپیسوڈ گزرا، لیکن آپ لیکن میرا سوال آیا نہیں ہے، تو آپ اس پہ تھوڑا غور کر لیں۔ شکریہ، خدا حافظ۔ پھر ایک بار میں کہوں گا آپ قطار میں، کیونکہ سوالات کافی ہوتے ہیں اور وقت ہمارا کم۔ ناظرین سے میں بتا دوں کہ ایک ایپیسوڈ میں بہت سے بہت 50 سوالات تک ہم پہنچ پاتے ہیں، اور آپ کے سوالات 500 سے بھی زیادہ اسٹاک میں ہیں۔ انشاءاللہ سب کے نمبر آئیں گے اور سب کی باتوں کے جواب دیے جائیں۔ آغا، اگر آپ کی اجازت ہو تو واٹس ایپ کے ذریعے جو سوال آتے ہیں ضرور ہم لے لیتے ہیں۔ پہلا سوال ہے، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ یہ رضا ہیں، کیا لڑکیاں جینز پہن سکتی؟ کئی بار آپ نے بھی جواب دیا اس کا۔ بہت بہت، ہر وہ لباس جس سے جسم کی ساخت نظر آئے نہیں پہنے، لڑکیاں نہیں پہننا جائز ہے۔ جسم ڈھکنا چاہیے، یعنی جسم کے اتار چڑھاؤ، نشیب و فراز کو کپڑے میں ڈھک جانا چاہیے، اس طرح کا لباس ہو۔ اگر اس کے اوپر چادر یا ابایا یا برقع وغیرہ ہے تو اندر سے پہن سکتی ہیں، محرموں کے لیے پہنے کوئی حرج نہیں۔ السلام علیکم۔ علیکم السلام۔ میرا نام زہیب زیدی ہے اور میں کانپور شکلا گنج سے بول رہا ہوں۔ میرا سوال یہ ہے کہ کیا ونٹر کے موسم میں وضو کر کے ہاتھ اور منہ پوچھ سکتے ہیں؟ ہاتھ اور منہ وغیرہ وضو کے بعد پوچھنا مکروہ ہے، سمر میں بھی مکروہ ہے، ونٹر میں بھی مکروہ ہے۔ تو اگر آپ پوچھنا چاہیں، بہت سردی لگ رہی ہے تو پوچھنے کوئی حرج نہیں ہے، ورنہ تھوڑی دیر کے بعد اپنے آپ سوکھ جائے گا۔ اب ممبئی میں تو آج وہاں ونٹر اور یہاں ایسا سمر ہے کہ 38-39 ڈگری چل رہا ہے، اپنے آپ سوکھ جاتا ہے، انسان خود سوکھ رہا ہے۔ السلام علیکم۔ علیکم السلام۔ میرا ایک سوال ہے کہ جو انویٹیشنز کارڈ پر امام کا یا اللہ کا یا قرآن کی آیتیں ہوتی ہیں، تو اس کو پرنٹ کرنا بہتر ہے یا نہیں پرنٹ کرنا چاہیے؟ بہتر کرنے میں، پرنٹ کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، مگر اس کا احترام یقیناً ضروری، یقیناً ضروری۔ میرا سوال ہے کہ پیار کرنا گناہ ہے یا نہیں؟ پلیز اس کا جواب، کئی بار جواب آپ نے بھی، میں اللہ سب سے زیادہ پیار کرنے والا تو خود اللہ ہے، مگر وہ حلال اور جائز پیار کرتا ہے، اور اسی کا حکم اس نے ہم کو دیا ہے۔ اپنی ماں سے پیار کریں، اپنی سگی بہن سے پیار کریں، اپنی سگی خالہ سے پیار کریں، سگے بھائی سے پیار کریں، سگی پھوپھی سے پیار کریں، اپنی بیٹی سے پیار کریں، اپنی بیوی سے،
سگی بیوی سے سوتیلی نہیں ہوتی ہے, بیوی سے پیار کریں نامحرموں سے, صرف اس حد تک کہ وہ ایک مومن ہے ایک مومنہ ہے, اس حد تک ان سے پیار کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے, ورنہ جو پیار یہ سمجھ رہے ہیں جی, وہ جائز نہیں. بہت بہت شکریہ, اس لیے میں نے تھوڑا اس کو ہلکا کر دیا. جی السلام علیکم. علیکم السلام. کیا مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑا گھر ہونا چاہیے ایسی کوئی بات کہی ہے؟ اگر واجب نماز کی تو پہلا سوال جو ہے. جی جی جی, ائمہ معصومین نے بعض مقامات پر یہ ذکر فرمایا ہے کہ انسان کا گھر بڑا ہونا چاہیے, اور یہ بہت بڑی آج کے زمانے میں بہت بڑی نعمت ہے کہ انسان کے پاس کشادہ گھر. دوسرا سوال یہ ہے, بیچارے بمبئی والے اس سے محروم. اللہ تعالیٰ یہاں پر بھی اس محرومیت کو مومن کے لیے دور فرمائے انشاءاللہ, آمین. اگر واجب نماز میں تشہد بھول جائے تو نماز کیا ٹھیک رہے گی؟ اگر نماز میں تشہد بھول گیا ہے اور سلام پڑھ کے کوئی ایسا عمل کیا ہے کہ جس سے نماز ختم ہونے کا اشارہ ملتا ہے, تو فوراً سجدہ سہو کر لے, انشاءاللہ اس کی نماز صحیح رہے, دو سجدہ سہو کرے. بہت شکریہ آغا. یہ جو ایسے سے سوال ہے, اور ان کا سوال ہے کہ میری بیٹی شہربانو شیخ ہے جو کہ 24 سال کی ہے, اس کو بلڈ کینسر ہو گیا ہے, اس کے لیے شفا کے لیے کوئی دعا بتائیے. اپنے ناظرین سے جن میں ہمارے بزرگ بھی ہیں, بزرگ مرد بھی ہیں, بزرگ خواتین بھی ہیں, بچے بھی ہیں, جوان بھی ہیں, روایات میں بزرگوں کی دعاؤں کے قبول ہونے کا بڑا ذکر پایا جاتا ہے, بچوں کی دعاؤں کے قبولیت کا بڑا تذکرہ پایا جاتا ہے, اور جوانوں کی دعاؤں کی قبولیت کا بڑا ذکر پایا جاتا ہے. میں اپنے ناظرین سے جو بزرگ ہیں ان سے بھی, جو بچے ہیں ان سے بھی, اور جو جوان ہیں چاہے وہ بیٹے ہوں بچے ہوں بچیاں ہوں, ان سب سے گزارش کر رہا ہوں کہ بڑی امید اور بڑی آس سے انہوں نے ہم سے یہ تقاضا کیا ہے کہ ان کے بچے کے لیے دعا کی جائے, ہم بھی دعا کر رہے ہیں, آپ سب بھی اس کی شفا یابی کے لیے دعا کیجیے. انشاءاللہ پروردگار عالم کی قدرت میں ہر شے ہے, تو اگر مرض دینا دیتا ہے تو شفا بھی یقیناً دے گا اور دے سکتا ہے. ہم سب کی دعائیں ان کے ساتھ ہیں بحق معصومین علیہ الصلوۃ والسلام. اللہ تعالیٰ یقیناً اس بیمار کو اور تمام بیمار کو شفا کامل و عاجل عنایت فرمائے. السلام علیکم. علیکم السلام. ڈیوس از رائٹ آف اے ہسبینڈ اونلی, طلاق کا حق پھر شوہر کو. جی جی. Should there be any solid reason for this act, or اپنے سویٹ ویل سے کچھ بھی کر سکتا شوہر؟ اپنے بلا وجہ تو دین اسلام نے کسی کام کی اجازت نہیں دی ہے. جی. اسلام ایک عقل مندی کا مذہب ہے, عقل مندوں کا مذہب ہے, اور عقل مند بلا وجہ کا کبھی کوئی کام نہیں کرتا ہے. ایک آخری وجہ کہ جہاں اختلافات کو ختم کیا جا سکتا ہو وہ طلاق, اگر یہ نوبت آ جائے تو ہسبینڈ ہیز رائٹ ٹو یو ڈیورس. اسی کے ساتھ میں جڑا ہوا سوال ہے کہ کیا نکاح کے وقت لڑکی شرط رکھ سکتی طلاق کے لیے؟ یقیناً اپنے شوہر کی طرف سے لڑکی یعنی اس کی بیوی وکیل بن سکتی ہے کہ جب وہ چاہے تو شوہر کی وکالت میں طلاق دے دے. السلام علیکم. علیکم السلام. حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کو زہر کس نے دیا؟ صرف ساتویں امام کی بات نہیں ہے, چھٹے امام, پانچویں امام, چوتھے امام, دوسرے امام, آٹھویں امام, نویں امام, دسویں امام, گیارہویں امام, ایک کی بات نہیں ہے, ان سب کی مختصر کتابیں بھی موجود ہیں, نہیں چارٹ موجود ہے ائمہ کے, اس میں آپ ان کے شہید کرنے والے ظالموں کے نام دیکھیں, اپنے بچوں کو بتائیں یاد. میں بتا سکتا ہوں, میں اس لیے نہیں بتا رہا ہوں کہ سب کے نام ہمیں یاد ہونا چاہیے, یہ ایک بڑی اچھی پہچان بھی ہے. ناظرین اکرام, اسی کے ساتھ آج کے اس ایپیسوڈ کا وقت ختم ہو چاہتا ہے. میں حجت الاسلام کی خدمت میں ایک بار بہت شکریہ ادا کرتا ہوں آپ کی جانب سے, اپنی جانب سے, تمام اراکین چینل ون کی جانب سے, اس امید کے ساتھ کہ انشاءاللہ پھر تشریف لائیں گے اسی طرح سے خدمت دین اور ہماری علم میں اضافے کے لیے کوشاں رہیں گے, اور زندگی رہے تو پھر آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.